بسم الله الرحمن الرحيم. ناديت أساد العقيدة والشرارة، فوجدتهم في غفلة ومزاح، والمجرمون تكالبوا لسفاحي. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. سیدہ بی بی زینب واپس آ گئی، امام علی مقام آخر کافی ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اشہد ان ابا بکر و عمر. اشہد ان ابا. جس پیارے حبیب کی زبان سے سیدہ فاطمہ کے لیے، سیدنا حسن حسین کے لیے جنتی ہونے کا وعدہ نکلا، اسی پیارے حبیب کی زبان سے ابو بکر، عمر، عثمان، عائشہ اور حفصہ کے لیے جنتی ہونے کی آواز نکلی. سید اللہ تعالیٰ بھی آگے کربلا میں، سیدنا علی بھی پہنچ گئے، سیدہ فاطمہ بھی پہنچ گئے، لیکن ابن زیاد مجرم نے پھر بھی حضرت حسین کو شہید کر دیا. سیدنا علی نے کیوں نہیں بچا لیا اپنے بیٹے کو؟ انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ کہاں کا من گھڑت کس سے ہے؟ کہاں کون سی کالی کتاب پیلی کتاب میں ہے؟ بتا دو دو آواز بیان دیے، پوچھنے کی ضرورت نہیں. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيري. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. دين اسلام دين توحید ہے، اور غیرت توحید اللہ کے لیے محبت، اللہ کے لیے نفرت، یہ جذبہ، یہ عقیدہ اہل ایمان کو کبھی بھی اہل شرک کے ساتھ پیار و محبت کی اجازت نہیں دیتا. مثال سے سمجھ لیجئے، اگر کوئی شخص کسی کے ماں باپ کو برملا گالیاں دیتا ہو، کسی کی قوم کو برا کہتا ہو، کسی کے قبیلے کو گالی بکتا ہو، تو ایسے انسان کو گلے نہیں لگایا جا سکتا. وہ قریبی رشتہ دار ہو اور باپ کو گالی دیتا ہو، وہ قریبی رشتہ دار بھی ہو
اور اس کے بڑوں کی توہین کرتا ہو، انسان اس سے کنارہ کشی کرتا ہے. لیکن اللہ کے لیے محبت اور اللہ کے لیے نفرت، غیرت ایمانی، غیرت توحید، وہ اتنا بڑا سرمایہ ہے کہ کبھی ایسے شخص کے لیے دل میں پیار و محبت کے جذبات پروان نہیں چڑھ سکتے جو اللہ کی توہین کرنے والا ہو، جو اللہ کا دشمن ہو، جو رسول اللہ کا دشمن ہو صلی اللہ علیہ وسلم، جو پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اصحاب کا دشمن ہو. اور خاص طور پہ یہ معاشرہ، یہ ایام جن میں ہم سانس لے رہے ہیں، ان میں تو اہل شرک، اہل بدعت، اہل کفر اپنی شرکیہ کفریہ دعوت میں بالکل ننگے ہو چکے ہیں. کوئی دور تھا کہ اللہ اور اس کے رسول کی توہین کرنے والے اپنے عبادت خانوں میں یہ کام کیا کرتے تھے، اور جب اہل سنت کے سامنے آتے تھے تو تقیہ کی چادر اوڑھ کر صحابہ کرام کا نام بھی پیار سے لے لیا کرتے تھے. لیکن جن ایام میں ہم سانس لے رہے ہیں، اس میں تو منافقت ختم ہو کر کفر کھل گیا ہے، تقیہ کی چادر کو تار تار کر دیا ہے، وہ اپنے کفر اور شرک کو بالکل ڈنکے کی چوٹ پہ بیان کرتے ہیں. کیا ایسے حالات کے اندر بھی اہل شرک کی تعظیم کرنا جائز ہو سکتی ہے؟ کیا ان کے لیے عزت کے القابات زبان سے نکالے جا سکتے ہیں کہ جن حالات کے اندر انہوں نے اپنے عقیدوں کو بیان کرنے کے لیے اپنی چادروں کو پھاڑ کر اپنے مکروہ چہروں کو سامنے کر دیا ہے؟ سمجھانے کے لیے ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اہل شرک اور کفر، اہل بدعت کس طرح اپنے تقیہ کے خول سے باہر نکل کے اپنے اور کفر کو بیان کرنے کے لیے اوپن ہو چکے ہیں. یاسر خبیث ایک مجرم ہے جو ڈرامہ رچاتا ہے ایک سنی کے رافضی ہونے کا. ایک شخص کو لایا جاتا ہے جو اپنا تعارف کرواتا ہے کہ میں مالکی ہوں، سنی ہوں، اور میں آج شیعہ ہونا چاہتا ہوں. یہ یاسر خبیث اس کو کلمہ پڑھاتا ہے. اس کلپ کو دیکھنے سے پہلے اپنی آنکھوں پہ پڑی ہوئی ان سیاہ چادروں کو ہٹا لیجئے جو آپ کے دل کو گمراہ کرتی ہیں شیطان کے جملے بن کر کہ یہ کلمہ گو بھائی ہیں، یہ کلمہ گو مسلمان ہیں، یہ ہمارے ساتھی ہیں، کلمہ تو پڑھتے ہیں. آئیے ذرا رافضیت کا کلمہ سنیے. یاسر خبیث اسے کہتا ہے کہ کہو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ واشہد ان امیر المؤمنین علی ولی اللہ واشہد ان فاطمۃ الزہرا وابناء اہل معصومین حجج اللہ واشہد ان ابا بکر وعمر وعثمان وعائشہ وحفصہ فی النار. ادریس شنو العائلہ؟ بن رابح. بن رابح، وانت رابح ان شاء الله في الدنيا والاخره ان شاء الله. هو ايضا يدخل الاسلام الحوالي مره. انا في الاول كنت مالكي. يعني يا اخي الكريم، على بركه الله تعالى، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول، وأشهد أن أمير المؤمنين عليا، وأشهد أن أمير المؤمنين عليا ولي الله، ولي الله، وأشهد أن فاطمة الزهراء، وأشهد أن فاطمة الزهراء وأبناءها المعصومين، وأبناءها المعصومين حجج الله، حجج الله، أشهد أن أبا بكر وعمر، أشهد أن أبا بكر وعمر وعثمان، وعثمان وعائشة وحفصة، وعائشة وحفصة في النار، في النار.
انا للہ و انا الیہ راجعون. اس مجرم نے صرف یہ جرم نہیں کیا کہ کلمے کے اندر اضافہ کر کے ان چیزوں کو کلمے کا جز بنا دیا جو پہلے سے موجود. اسلام لانے کے لیے کلمہ پڑھنا کافی ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ, یہ کلمہ ہے. لیکن اس میں اضافہ کیا گیا سیدنا علی کا, سیدہ فاطمہ کا, سیدنا حسن حسین کا, اور پھر اس سے بڑھ کر ان کے ایمان کا انکار کیا گیا, ان کے اہل جنت ہونے کا انکار کیا گیا کہ جن کو محمد کی پاک زبان نے جنتی کہا. ابو بکر فی الجنہ, یہ جملہ دنیا کے کسی عام انسان کا نہیں, انسانیت کے امام اور رہبر محمد الرسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. عمر فی الجنہ, عثمان فی الجنہ, سیدہ عائشہ کے جنتی ہونے کی باتیں, سیدہ حفصہ کی جنتی ہونے کی باتیں. آسمان سے جبرائیل آئے تھے اور کہا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حفصہ سے رجوع کیجئے, انہا قوامۃ صوامہ, یہ بڑے روزے رکھتی ہے اللہ کے لیے, یہ بڑے قیام کرتی ہے اللہ کے لیے, یہ اللہ کو اتنی پسند ہے کہ جنت میں بھی یہ آپ کی زوجہ ہوگی. ان کو کہا جائے کہ یہ نعوذ باللہ گواہی دو کہ یہ سب کے سب جہنمی ہیں. یہ کلمہ اسلام میں داخل ہونے کے لیے ضروری نہیں ہے, اسلام سے نکلنے کے لیے ضروری ہے. یہ تو اسلام سے انسان کو مرتد کرنے والا کو جملہ ہے. اے اللہ, ان ظالموں کے چہروں کو جہنم کی آگ پہ جلانا, ان کے پیٹ کو, ان کی قبر کو, ان کے گھروں کو جہنم کی آگ سے بھر دے جو محمد کے پیارے صحابہ کے لیے جہنمی کا لفظ استعمال کرتے ہیں. ان کو جہنم میں وہ عذاب دینا کہ جہنم بھی, اہل جہنم بھی ان کے عذاب سے تیری پناہ میں آئیں. دھرتی پہ سب سے افضل ہستی انبیاء کے بعد وہ سیدنا ابو بکر صدیق ہے, دھرتی پہ افضل ترین ہستی ابو بکر کے بعد سیدنا عمر ہے, سیدنا عمر کے بعد افضل ترین ہستی سیدنا عثمان ہے, عثمان کے بعد سیدنا علی کائنات کی افضل ترین ہستی ہے رضی اللہ عنہم اجمعین. جس پیارے حبیب کی زبان سے سیدہ فاطمہ کے لیے, سیدنا حسن حسین کے لیے جنتی ہونے کا واضح نکلا, اسی پیارے حبیب کی زبان سے ابو بکر, عمر, عثمان, عائشہ اور حفصہ کے لیے جنتی ہونے کی آواز نکلی. اور میں اہل سنت کو سناتا جاؤں کہ یہ گروہ صرف اہل بیت کی محبت کا جھوٹا چولا پہنے ہوئے ہیں. یہ ابو بکر, عمر, عثمان, عائشہ اور حفصہ کے دشمن حقیقت میں محمد الرسول اللہ کے بھی دشمن ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. چولا پہنا ہے اہل بیت کی محبت کا, ڈھونگ اپنایا ہے اہل بیت کی محبت کا, تاکہ اہل بیت کی محبت کی چادر کے پیچھے سے وار کیا جا سکے عائشہ اور حفصہ پر رضی اللہ عنہما. اگر کسی کو شک ہے ہمارے اس جملوں پہ, اس شک کو ہم وادی یقین میں لانے کے لیے آپ کو کتاب کا حوالہ سناتے ہیں. کتاب ہے موسوی کی, نام ہے للہ ثم للتاریخ. اپنے نجف کے حوزہ علمیہ کے بڑے شیخ کا جملہ نقل کیا ہے, قول نقل کیا ہے. اہل سنت ان مجرموں کی زبان سے ابو بکر, عمر, عثمان رضوان اللہ علیہ مجمعین کی دشمنی کے جملے سن کے کہیں یہ نہ سمجھے کہ یہ اہل بیت سے پیار کرنے والے ہیں. انہوں نے ابو بکر, عمر, عثمان کو گالی دینے سے پہلے محمد الرسول اللہ کو بھی گالی دی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور اللہ کی قسم, اگر رافضیت کے سیاہ چہرے سے چادر اتارنا مقصود نہ ہوتا, اہل بیت کی محبت کے جھوٹے چولے کو تار تار کرنا مقصود نہ ہوتا, میں کفر کی سبارت کو اپنی زبان پہ نہ لاتا. محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کے وہ جملے جو موسوی نے اپنی کتاب للہ ثم للتاریخ میں لکھے ہیں اس کو نقل نہ کرتا. لیکن میں نے سوئی ہوئی سنیت کو جگانا ہے, صحابہ کی عزت کے ڈنکوں کو پھر اہل ایمان کے سینوں میں گرم کرنا ہے,
اس لیے سنا رہا ہوں کہ یہ صرف صحابہ کے دشمن نہیں اہل بیت کے دشمن ہیں، اہل بیت کے دشمن ہی نہیں محمد رسول اللہ کے دشمن صلی اللہ علیہ وسلم۔ سید علی غروی کا قول نقل کرتا ہے موسوی اپنی کتاب للہ ثم لتاریخ میں، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا بد ان يدخل فرجه النار لانه وطي بعد المشركات يريد بذلك زواجه من عائشه وحفصه انا لله وانا اليه راجعون۔ اے اللہ میں تیرے دربار میں معافی کا سوال کرتا ہوں اس کفریہ عبارت کا ترجمہ کرنے سے پہلے۔ یہ مجرم کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو جنت میں جائیں گے لیکن ان کی شرمگاہ کو جہنم کی آگ کا عذاب ہوگا، کیونکہ انہوں نے مشرکہ عورتوں سے نکاح کیا تھا، عائشہ اور حفصہ سے نکاح کی وجہ سے محمد کی شرمگاہ کو جہنم کا عذاب ہوگا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ انہوں نے صرف پیارے حبیب کے صحابہ کو گالیاں نہیں دی، آپ کے اور میرے آقا محمد رسول اللہ کو بھی گالیاں دی ہے۔ ان سے محبت ہو سکتی ہے؟ ان سے پیار، ان کے ساتھ دوستی کی پینگیں بڑھائی جا سکتی ہے؟ جو صرف ابو بکر کے دشمن نہیں، ابو بکر کے آقا محمد رسول اللہ کے بھی دشمن ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ مگر افسوس ان سنی لوگوں پر ہوتا ہے جن کی آنکھوں پہ مفادات کی چادر پڑی ہے، جن کی آنکھوں پہ سیاست اتنی جم چکی ہے، جن کی آنکھوں پہ ایمان اور غیرت توحید کا لبادہ اتر کے چنگے کی ہوس اتنی بڑھ چکی ہے کہ وہ اپنے سیاسی جلسوں کے لیے، اپنے جمہوری جلسوں کے لیے، اپنے نام نہاد جہادی جلسوں کے لیے پیارے حبیب کے، پیارے مصطفیٰ کے، پیارے اصحاب کے، پیارے مصطفیٰ کے اہل بیت کے دشمنوں کو اپنے سٹیج پہ بلاتے ہیں، ان کو قوم کا قائد بتاتے ہیں اور خود ان کے سٹیج کی رونق اور زینت بنتے ہیں۔ ایسے ہی ایک ان کا حال، ایک نام نہاد سنی کا حال میں آپ کو سناتا ہوں۔ وہ سکردو کے اندر ان رافضیوں کے اجتماع میں پہنچتا ہے، اپنے سٹیج پہ ان کو بلانے والوں، الیکشن اور جمہوریت کی مجبوریوں کی وجہ سے جہادی اور سیاسی جنگوں پر اسلام کی جنگ کا لیبل لگانے اور چندے اکٹھے کرنے کی مجبوریوں کی وجہ سے محمد کے اصحاب کے دشمنوں کو گلے لگانے والوں، حوض کوثر پہ محمد کو کیا منہ دکھاؤ گے صلی اللہ علیہ وسلم؟ یہ زندگی صدا تو نہیں رہنی، یہ مال و زر کی چمک صدا تو نہیں رہنی، یہ دنیا کے کر و فر ہمیشہ تو برقرار نہیں رہنے۔ ایک دن موت کا ذائقہ چکھنا ہے، ایک دن قیامت کا آنا ہے، ایک دن محمد کریم کے سامنے حوض کوثر پہ پانی کی امید، پیاس بجھانے کی امید لے کر پہنچنا ہے۔ اگر دل میں یہ تمنا ہے کہ اللہ ہمیں رسول کریم کے پیارے ہاتھوں سے حوض کوثر کا جام نصیب فرمائے، آپ کے دائیں ابو بکر ہوں گے، بائیں عمر ہوں گے، ان کے دشمنوں سے دوستی کرنے والوں وہاں کیا منہ لے کر جاؤ گے؟ اس منہ سے پانی کا سوال کرو گے؟ یہ غیرت توحید کا جنازہ نکالتے ہوئے رافضیت کے اجتماع میں ان کے سٹیج پہ کھڑے ہو کر کہتا ہے، جس نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ، چاہے وہ حسن کا نام لے، چاہے وہ حسین کا نام لے، چاہے ابو بکر عمر عثمان کا نام لے، یہ سارے کے سارے مسلمان ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مولوی صاحب، آپ نے ان کے مسلمان ہونے کے لیے جو کلمہ شرط ہے وہ سن لیا، ان کے کلمے کے اندر یہ لازمی جزو ہے کہ آپ سیدنا علی کو ابو بکر عمر عثمان سے فوقیت دو، اور معاملہ اگر صرف فوقیت کا ہوتا تو شاید
ماجرا یہاں تک نہ پہنچتا، ان کے کلمے کا، ان کے عقیدے کا، ان کے مذہب میں داخل ہونے کے لیے شرط ہے کہ ابو بکر، عمر، عثمان، عائشہ اور حفصہ کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ جہنمی تسلیم کیا جائے، یہ ابھی بھی مسلمان ہے؟ تمہاری ایمان کی غیرت کہاں مر گئی؟ یہ مجرم ابو بکر کو مسلمان نہ مانے اور تو ان کو مسلمان مانے، یہ عمر عثمان کو مسلمان نہ مانے، یہ عائشہ اور حفصہ کو جنتی نہ مانے، اور تم کہو گے کچھ نہ کہو سارے مسلمان ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، جس گروہ کے درمیان کھڑے ہو کر ان کے دل جیتنے کی کوشش کر رہے ہو، یہ گروہ رافضیت کا گروہ ہے جو پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پاکیزہ زوجہ محترمہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ پاکیزہ عورت، وہ پاکیزہ ماں اہل ایمان کی، جس کی پاکیزگی کو زمین والوں نے نہیں عرض سے اللہ نے بیان کیا تھا، وہ اس کو گالی دے اور تو سنیت کو درس دے کہ ہم سارے مل کے اکٹھے رہ کے پیار محبت سے گزارا کر سکتے ہیں، پھر اس کا مطلب یہی نکلتا ہے کہ ایمان کی غیرت سینے سے نکل چکی ہے۔ جس کے دل میں صحابہ کے لیے غیرت ایمان باقی ہوتی ہے، مصطفیٰ کی محبت باقی ہوتی ہے، وہ پیارے نبی کی پیاری بیویوں پر تہمت لگانے والوں سے اس طرح محبت کی باتیں نہیں کیا کرتے۔ اے کاش تمہارا کوئی رشتہ ہوتا سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے۔ مزید کہتا ہے کہ میں نے یہ پیغام جو دیا ہے، یہ اواری ہوٹل کے اندر سید امام خمینی کی پوتی آئی تھی، تشریف لائی تھی، میں نے ان کی موجودگی میں یہی بات کہی تھی، آج بھی میں کہتا ہوں کہ امام خمینی نے جو یہ کہا تھا، لا شرقیہ ولا غربیہ، الاسلامیہ الاسلامیہ، نہ مشرق ہے نہ مغرب ہے، بس صرف اسلام ہی اسلام ہے۔ یہ پیغام جو دیا ہے نا، میں نے ہماری ہوٹل میں بار سید امام خمینی ان کی پوتی کو تشریف لائی، تو میں نے ان کی موجودگی میں جواب دی، میں نے کہا تھا کہ امام خمینی نے جب یہ فرمایا کہ لا شرقیہ ولا غربیہ الاسلامیہ الاسلامیہ، نہ کوئی مشرق ہے نہ کوئی مغرب ہے، بس اسلام ہی اسلام ہے۔ اللہ و انا الیہ راجعون۔ مولوی صاحب نہیں جانتے کہ یہ خمینی کا اسلام کے نام پہ مسلمانوں کے ساتھ دھوکا تھا؟ وہ اسلام کی بات کرنے والا نہ تھا، وہ تو پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کی توہین کرنے والا، وہ رب کی وحدانیت میں شرک کی ملاوٹ کرنے والا، وہ بدعت کا امام تو تھا، وہ ضلالت کا امام تو تھا، وہ شرک اور کفر کا امام تو تھا، اہل سنت کا امام نہیں تھا۔ تم اس کو اپنی زبان سے عزت کا لقب دیتے ہو، سید اور امام کا نام دیتے ہو، احترام سے پکارتے ہو، میں تمہارے اس احترام کے پکارنے کو سوال بنا کر گھومتا رہا، اس کا جواب تلاش کرتا رہا کہ کیا کہوں، اس دل کو کیسے سمجھاؤں کہ جو ابو بکر کا نہیں، عمر عثمان کا نہیں، عائشہ حفصہ کا نہیں، محمد کریم کا نہیں، اور ان سب کے رب اللہ کی وحدانیت پہ ایمان نہیں لاتا، وہ ہمارا امام کیسے بن گیا؟ یہ جواب تلاش کرتا رہا، اور مجھے جواب اسی مولوی صاحب کی لکھی ہوئی یہ کتاب سے ملا۔ انہوں نے کسی دور میں جب غیرت ایمانی سینے میں موجود تھی، یہ کتاب لکھی تھی ایران کے سفر نامے کے طور پہ۔ میں نے خمینی کے ایران کے اندر کیا دیکھا؟ مولوی صاحب، آپ کے سوال کا جواب آپ ہی کی کتاب کے صفحہ نمبر 13 پر ہے، عرض ناشر کے اندر یہ جواب مجھے ملتا ہے، جہاں لکھا ہے کہ خمینی نے ایران میں بغض صحابہ کی ایسی بنیاد رکھی، لا شرقیہ ولا غربیہ الاسلامیہ الاسلامیہ، اس جھوٹ کا بھانڈا تو آپ کی اپنی کتاب پھوڑ رہی ہے کہ اس نے ایران میں اسلام کی بنیاد نہیں رکھی، وہ اسلامی انقلاب نہیں تھا، بلکہ وہ صحابہ کی بغض کے اوپر حکومت کی بنیاد رکھی گئی، ایسی بنیاد رکھی جس کے اثرات ہر کہیں دیکھے جا سکتے ہیں، وہ کون سے اسلام کی بات کرتا تھا؟ آئیے ہم عرض کریں گے تو شکایت ہوگی، اپنی ہی ادا پہ آپ غور کریں،
یہ جواب آپ کو میں نہیں دے رہا، آپ کی اپنی کتاب دے رہی ہے، آپ کی کتاب کا صفحہ نمبر 52، آپ کا بھولا ہوا درس آپ کو دوبارہ سنا رہا ہے۔ آپ لکھ کر بھول گئے، ہمیں یاد ہے یہ آپ نے لکھا تھا۔ شاید میرے پیارے نبی کی وہ حدیث یہاں پہ فٹ آتی ہے کہ انسان کا دل، انسانوں کا دل میرے رب کی انگلیوں کے درمیان ہوتا ہے۔ اے اللہ ہمارے دلوں کو ہمیشہ اپنی عبادت اور محمد کریم کی اطاعت پہ پھیرے رکھنا، ہمارے دلوں کو کفر اور شرک کی طرف نہ موڑنا، اہل شرک اور اہل کفر کی محبت کی طرف نہ پھیر دینا۔ یہ دل زندہ رہے تیری محبت لیے ہوئے، یہ دل زندہ رہے تیرے رسول کی محبت لیے ہوئے، اس دل میں محبت کے چراغ چلے، محمد کی آل اور اصحاب کی محبت کے چراغ چلے۔ صفحہ نمبر 52 پہ آپ لکھتے ہو کہ ایران میں مذہبی آزادی حاصل نہیں، تہران جو دارالحکومت ہے اس کی آبادی 1 کروڑ ہے، 1 کروڑ والی آبادی کے شہر میں اہل سنت کی 1 مسجد بھی نہیں ہے۔ یہی اسلامیہ اسلامیہ ہے، یہی شرقیہ ولا غربیہ کا نعرہ ہے، 1 کروڑ کی آبادی کا شہر اہل سنت کی اس میں 1 مسجد نہیں۔ اور اہل سنت نمازیں اپنے گھر میں پڑھتے ہیں، جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے آپ کی کتاب ہمیں خبر دے رہی ہے، جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے پاکستان کے سفارت خانے میں جانا پڑتا ہے، اہل سنت کی مسجد نہیں ہے۔ اور اس کے برعکس عیسائیوں کے 12 گرجے ہیں، یہودیوں کی عبادت گاہیں 4 ہے، مجوسیوں کی عبادت گاہیں تہران میں موجود ہے، اہل سنت کی مسجد، اس اسلام کی بات کرتے ہو؟ یہ اسلام تھا جو خمینی لے کر آیا تھا؟ مولوی صاحب آپ خمینی کی تعریف کے نعرے لگا رہے کہ اس نے نہ مشرق نہ مغرب، صرف اسلام اسلام کا نعرہ لگایا، اس کا جواب آپ کی کتاب کے صفحہ 85 سے ہمیں ملا۔ شاید آپ بھول گئے لیکن ہمیں یاد ہے، آپ نے لکھا تھا۔ واقعہ یہ ہے ایرانی انقلاب ہمارے دور کا بڑا تاریخی انقلاب اور واقعہ ہے، پھر خاص طور پہ جب اس قسم کے نعرے لوگوں نے سنے کہ نہ مشرق نہ مغرب، اسلام اسلام، تو بس دنیا بھر کے سنی، آپ نے بریکٹ میں لکھا، خاص طور پہ وہ جو شیعہ کی تاریخ اور عقائد سے نہ آشنا تھے، وہ اس انقلاب کو اسلامی انقلاب سمجھ بیٹھے۔ پھر ایران کا لٹریچر اور پروپاگنڈا بھی بڑا زبردست تھا، چنانچہ عام لوگوں کا کی تو بات کیا کہیں، ہمارے ملک کی جماعت اسلامی بھی ایران کے انقلاب کو اسلام کا انقلاب کے قرار دینے کی وکیل بنی رہی۔ مولوی صاحب کل تک آپ جماعت اسلامی پہ تنقید کرتے رہے کہ وہ ایران کے انقلاب کو اسلامی انقلاب سمجھتی ہے، اور پھر آپ نے ہی لکھا کہ جب جذباتی فضا چھٹی، حقائق برآمد ہونے لگے، تب لوگوں کی آنکھیں کھلی، جماعت اسلامی کو بھی اپنے رویے پہ نظر ثانی کر کے پیچھے ہٹنا پڑا اور کہنا پڑا کہ یہ اسلامی انقلاب نہیں، رافضیت اور شیعت کا انقلاب ہے۔ میں سوال کرتا ہوں مولوی صاحب، جماعت اسلامی کی بند آنکھیں کھل گئی، آپ کی کھلی ہوئی آنکھوں کو کس نے بند کر دیا؟ ان کی تو بند آنکھیں کھل گئی، آپ کی تو ان کے بند ہونے سے پہلے کھلی بھی تھی، آپ کو کس نے بند کر دیا؟ یہ رافضیت کے انقلاب، آپ کو اسلام کا انقلاب کیسے نظر آنے لگا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مزید کہتے ہیں کہ ہم نے مال روڈ پر ساتھ مل کر 1 لاکھ انسانوں کو بلا کر پروگرام کیا اور بمبانگ توہل اعلان کیا کہ اگر ایران پہ حملہ ہوا تو ہماری جماعت کا بچہ بچہ خمینی کے دیس کی حفاظت کرے گا۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ اور میں آج کہتا ہوں عالم کفر کے خلاف جو بھی لڑنے کے لیے سامنے آیا، احمدی نجات لڑا، علی خامنائی آگے بڑھا، رب کعبہ کی قسم امیر حمزہ سپاہی بن کر اس کا پرچم تھام کے لڑے گا۔ ہم نے انسانوں کو بلا کر پروگرام کیا، اللہ کی قسم اس میں ہم نے بابا کے توہم اعلان کیا، اور اس وقت ایران پر ہم لوگوں کی بڑی باتیں ہو رہی تھی، جا محسن شاہی صاحب بڑی باتیں ہو رہی تھی، آپ کا نام لینے سے بھی جواب نہیں ملتا ہے، ماشاء اللہ اللہ طرف ہے، ماشاء اللہ کا ہو تو جواب جناب ماشاء اللہ شاہی صاحب، ہم نے اللہ کے فضل و کرم بھارت پر یہ اعلان کیا کہ سننا، اگر ہمارے پاس کوئی تیروں کا دل ہے نا
جو بھی لڑنے کے لیے سامنے آیا انتی نے یہاں پڑا علی سامنے آگے پڑا رب نے قبانی قسم ہے سبیلی ہم پہ کھڑا امریکی ہم پہ کھڑا یہودی ہم پہ کھڑا امیر حمزہ پرچم سامنے اللہ کے قدروں کا نظر زباہی بن گئے مولی صاحب خمینی کے دیس کی حفاظت کرتے ہوئے آپ کو سپاہی بننا بھی قبول ہے مگر کون سا دیس کون سا دیس جس دیس کی خبر میں نہیں سنا رہا اسی مولوی صاحب کی کتاب اس کا صفحہ نمبر 58 وہ ہمیں خبر دے رہا ہے لکھ کر بھول گئے آپ نہ یاد رہا یا مفادات کی چادر نے اس کتاب کو دفنا دیا ہمارے پاس وہ کتاب ابھی بھی زندہ موجود ہے آپ نے لکھا تعجب تو مجھے اس وقت ہوا جب میں نے ایک بورڈ کی یہ عبارت پڑھی صحن حرم امام خمینی حرم سمجھتے ہو نا مکہ کو حرم کہا گیا ہے پیارے نبی نے مسجد رسول کو مدینہ شریف کو حرم کہا ہے اور یہاں ایران کے اندر یہی مولوی صاحب کہتے ہیں کہ میں خمینی کی قبر پہ گیا تو بورڈ لگا ہوا تھا صحن حرم امام خمینی امام خمینی کے حرم کا صحن یعنی قبر تو کچھ فاصلے پر ہے جو حرم اس کی ابتدا ہو چکی ہے چند منٹ کے بعد ایرانی انقلاب کے بانی خمینی کی قبر میرے سامنے تھی وہ چند کمروں پر مشتمل ایک چھوٹی سی عمارت تھی اس عمارت پہ لکھا ہوا تھا خمینی یک حقیقت ہمیشہ زندہ است خمینی یک حقیقت ہمیشہ زندہ است خمینی ایک حقیقت ہے جو ہمیشہ زندہ ہے مولوی صاحب کہتے ہیں یہ پڑھنے کے بعد مجھے سورۃ رحمان کی وہ آیات یاد آ گئی کل من علیہا فان جو اس دھرتی پہ آیا ہے جو اس دھرتی پہ موجود ہے سب فنا ہونے والا وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ اگر بقا ہے ہمیشہ کی ہے تو صرف ایک اللہ کی ذات کو ہے ہمیشہ سے زندہ ہمیشہ تک زندہ جس کے لیے فنا اور موت نہیں وہ خمینی نہیں ہے اس کا خالق اور مالک ایک اللہ ہے یہاں دیوار پہ لکھا ہوا اس کی قبر پہ خمینی ہمیشہ ایک زندہ ہے ایک حقیقت ہے مولوی صاحب کہتے ہیں یہی حقیقت پھر آیت الکرسی میں یوں بیان ہوئی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم اللہ لا الہ الا هو اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں وہ الہ برحق ہے الحی زندہ ہے القیوم تھامنے والا ہے اس کو نہ اونگ آتی ہے نہ اس کو نیند آتی ہے قرآنی آیات کی روشنی میں میں سوچ رہا تھا خمینی کو تو اونگ بھی آتی ہے وہ سوتا بھی ہے بلکہ اس پر موت بھی آئی ہے اور لاکھوں ایرانی اس مجمع میں موجود تھے جب اس کی لاش کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے اٹھایا گیا اور وہ گر گئی اس کا کفن پھٹ گیا لوگ امام صاحب کے کفن کو بطور تبرک لینے لگے اور اس کی لاش ننگی ہو گئی جسے تم ایک زندہ حقیقت کہا کرتے تھے وہ تو میت ہے مردہ ہے زندہ حقیقت قیوم تو فقط اللہ کی ذات ہے اسے چھوڑ کر کس جانب لبکتے ہو لیکن یہی مولوی صاحب جب رافضیت کے اجتماع میں کھڑے ہوتے ہیں تقریر کرتے ہیں سٹیج پہ موجود ہیں خمینی کی تعریف کرتے ہیں تو نیچے سے ایک رافضی نعرہ لگاتا ہے زندہ ہے خمینی زندہ ہے پوچھتے ہیں مولوی صاحب آپ نے اپنی کتاب میں زندہ ہے خمینی زندہ ہے کا رد کیا لیکن آپ کے جیتے جاگتے زندہ سلامت ہوتے مائک کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے جب مجمع سے یہ نعرہ لگا زندہ ہے خمینی زندہ ہے پھر سورۃ رحمان کی آیات آپ کو کیوں بھول گئی پھر آیت الکرسی میں بیان شدہ حقیقت کیوں بھول گئی وہ کیا مجبوری تھی جس نے آپ کی زبان کو گنگ کر دیا جانتے ہوئے اس کفر کو برداشت کیا اس شرک کو برداشت کیا ایک اللہ کی صفت میں خمینی کی شراکت کے نعرے کو سن کے آپ چپ رہے کیوں کیا یہی اہل توحید کی ذمہ داری ہے کیا ایمان اتنا ہی سستا ہے
کہ دنیا کی چار دن کی رنگینیوں کے لیے انسان اپنے عقیدوں کو بھول جائے، کفر کو برداشت کر لے، شرک کو برداشت کر لے. ارے پیارے نبی نے تو درس دیا تھا اپنے صحابی کو، معاذ شرک نہ کرنا، تجھے قتل کر دیا جائے شرک نہ کرنا، تجھے جلا دیا جائے شرک نہ کرنا. اور یہاں شرکیہ نعرہ لگا جس کا آپ نے چند سال پہلے سفر ایران لکھتے ہوئے رد کیا کہ ان ظالموں کا یہ گندہ عقیدہ ہے. آپ کی موجودگی میں یہی عقیدہ رافضیت نے پھر بیان کیا، آپ کی زبان کیوں خاموش رہی؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. مولوی صاحب آپ نے فرمایا جماعت کا بچہ بچہ خمینی کے دیش کی حفاظت کے لیے لڑنے مرنے کو تیار ہے. ہم جانتے ہیں آپ نے اپنی جماعت کے بڑے بچے مروائے ہیں، کبھی سیاسی جنگ کے لیے بچے بچے کو مروانے کی تیاری کرنے والو ذرا یہ تو دیکھو مروا کس کے لیے لڑے ہو؟ خمینی کے دیش کی حفاظت کے لیے، جس دیش کے بارے میں خبر ہمیں غیر نے نہیں آپ کی کتاب کے صفحہ نمبر 68 نے دی ہے، جہاں آپ نے لکھا لیکن بھول گئے یا جان بوجھ کے آنکھیں بند کر لی، ہم نے پڑھا ہماری آنکھیں کھلی رہی. اہل تشیعوں کے تین حرم، شیعوں کے دو حرم دیکھنے کے بعد، مولوی صاحب کہتے ہیں ایران میں شیعوں کے دو حرم دیکھنے کے بعد میرے سامنے تیسرا حرم تھا، یہ ان کے آٹھویں امام جناب موسیٰ رضا کا حرم ہے. ایران میں یہ تین حرم دیکھ کر تعجب ہوتا ہے کہ جائے حرم تو فقط دو ہیں، ایک حرم جسے اللہ نے حرم قرار دیا، جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام، اللہ نے کعبہ کو دار حرام، عزت والا حرمت والا گھر بنایا. اسی طرح مدینہ الرسول کو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی روایت کے مطابق حرم قرار دیا. حرم تو دھرتی پہ دو ہے، لیکن رافضیت شرک کرتے ہوئے اتنی آگے بڑھ گئی، انہوں نے بیت اللہ کے دار حرم ہونے کے مقابل اپنے اماموں کی قبروں پر بنے ہوئے قبوں کو بھی حرم قرار دے دیا. ایسا دیس جس کے لیے آپ جماعت کے بچے بچے کو قربان کروانے کے لیے تڑپ رہے ہو، ایسا دیس جہاں پہ قبر پرستی کا رواج ہے، جہاں پہ قبروں کی حدود کو حرم کا مقام دے کر بیت اللہ کا مقابلہ کیا گیا ہے. آپ کی کتاب کا صفحہ نمبر 73 ان شرکیہ مناظر کو بیان کر رہا ہے. ہم کسی اور کی کہیں تو شاید آپ نہ مانیں، ہم آپ کو آپ ہی کی سنا رہے ہیں. آپ کی کتاب کا صفحہ نمبر 73 ہے جس کو آپ بھول گئے. آپ نے لکھا تھا یہاں جو لوگ بھی آتے ہیں انہیں حرم میں داخل ہونے آداب، داخلے کے آداب، عبادت کے آداب، وظائف، یہ درود و سلام، ان تمام طریقوں سے ان کو آگاہ کیا جاتا ہے. کیا یہ بیت اللہ کا مقابلہ نہیں ہے؟ کیا یہ اللہ کی عبادت پہ مردوں کی پوجا کا مقام نہیں ہے؟ اور قبر پرستی کے راج والے ملک کی دفاع کے لیے آپ اہل سنت کے بچوں کو مروانے کی باتیں کرتے ہو؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. اور تو مردوں کا یہاں خوب رش تھا، لوگ بیرونی دروازوں سے داخل ہو کر دروازوں کو چومتے، دیواروں کو چومتے، آہو زاریاں کرتے، سسکیاں لے لے کر دھاڑے مار مار کر روتے، قبر کے جنگلے کو چومتے، ماتھا رکھتے، ہاتھ پھیرتے، اندر نوٹ پھینکتے، سجدے کرتے، کونوں میں کھڑے ہو کر بالکل قیام کی حالت میں ہو کر قبر کے صندوق پہ نگاہ لگا کر چپ چاپ کھڑے ہو کر اپنی التجائے کرتے. یہ خبر آپ نے دی ہے، یہ آپ کا سفر نامہ ہے. وہ ملک جہاں پہ اللہ کو چھوڑ کر مردوں کی قبروں کو پوجا جائے، اس کی حفاظت کے لیے اہل سنت کے بچے مروائے جائے، اس سوچ پہ ہم اللہ کی پناہ میں آتے ہیں. آپ نے اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 75 پہ لکھا کہ ان ظالموں نے، ان رافضیوں نے، اب مجھے نہیں معلوم، فیصلہ آپ ہی کیجئے گا، جو آپ نے لکھا وہ غلط ہے یا سکردو میں رافضیت کو اپنے سینے سے لگا رہے تھے یہ غلط ہے. کیا غلط ہے؟ یہ بھی آپ ہی کی ادا ہے، وہ بھی آپ ہی کی ادا ہے. آپ نے اپنے سفر نامے کا حال امت کو سناتے ہوئے کہا تھا کہ ان ظالموں نے قالین کے اوپر اہل بیت کی تصویریں بنا کر لٹکائی ہوئی، سیدنا حسن کی تصویر، نعوذ باللہ سیدنا حسین کی تصویر، ثم نعوذ باللہ سیدنا علی کی تصویر، اور ظلم یہاں پہ رکا نہیں، ان ظالموں نے علی کی تصویر بنائی، حسن حسین کی تصویر بنائی. This is the Prophet Muhammad with a volume of Quran in his hand and holding one finger showing that there is only one God, Allah. So whenever you see a figure like that with a book, that's Muhammad.
She says there's a Quran in his hand, so that's the Prophet. Yeah, yeah. And this? This is Imam Ali, the first Imam of the Shiites. So he was Muhammad's son-in-law. Son-in-law, as well as cousin. Mm-hmm. What we got here, who would he be? Well, or she, it's almost like a woman. This is a he. Actually, recently I've seen this during the last 3-4 years. They said this is the Prophet Muhammad when he was a young person at the age of 17, 18. محمد الرسول اللہ کی تصویر بنائی. وہ ظلم جو کافر نہ کر سکے, وہ ظلم جو یہود و نصارہ نہ کر سکے, رافضیت کئی سال پہلے علی حسن حسین اور حسن حسین کے نانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویریں بنا کر کر چکی ہے. اگر آج کفار پیارے نبی کی جھوٹی صورتیں بنا کر توہین کرتا ہے, اس دروازے کو تو رافضیت نے پہلے کھولا تھا. پیارے حبیب کی تصویر, سیدنا علی کی تصویر, یہ آپ نے خبر دی انہوں نے قالینوں پہ لگا کے لٹکائی ہوئی. آپ نے لکھا کہ آیت الکرسی اور چند اور قرآنی صورتوں کو ایک دھات پر اس شکل میں لکھا گیا کہ وہ ڈانس کرتی ہوئی دو انسانی صورتیں بن گئی. اور تو اور ان ظالموں نے پیارے نبی کی تصویر بنائی اور اس دیس کی حفاظت کے لیے, خمینی کے اس دیس کی حفاظت کے لیے آپ کہتے ہو ہماری جماعت کا بچہ بچہ لڑنے کٹنے مرنے کے لیے تیار ہے, اور آپ احمدی نژاد اور خامنائی کے جھنڈے کے نیچے سپاہی بن کر لڑنے کا بھوت آپ کے اوپر سوار ہو رہا ہے, کیا غیرت ایمانی کا ایک ذرہ آپ کے دل میں زندہ ہے؟ اہل سنت کا چھوٹا سا خادم, چھوٹا سا طالب علم آپ سے سوال کرتا ہے, ایمان کہاں گیا, عقیدہ کہاں گیا, توحید کی غیرت کہاں گئی؟ مولوی صاحب آج آپ کو خمینی بھی یاد آ رہا ہے, ایران کی حفاظت کے لیے سپاہی بننے کا شوق بھی آپ پہ چڑھ رہا ہے, لیکن ذرا اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 32 کو خود دوبارہ پڑھ لیجئے. آپ نے لکھا, ایران کی دیواروں پر لکھا, میں نے دیکھا اپنا تبصرہ آپ کے کانوں تک ہم پہنچا رہے ہیں, ذرا کانوں کی کھڑکیوں کو کھولیے گا. آپ نے تبصرہ کرتے ہوئے کہا, ایران کے در و دیوار پہ میں نے لکھے ہوئے دیکھا, دشمن خمینی کافر است, جو خمینی کا دشمن ہے وہ کافر ہے, جو خمینی کا دشمن ہے وہ کافر ہے. ایران کی دیواروں پہ یہ نعرے لگے ہوئے, یہ تحریر پڑھ کے مولوی صاحب کہتے میں بڑا حیران ہوا کہ خمینی کا دشمن کافر کیسے ہو سکتا ہے, کافر تو ہوگا جو اللہ کا دشمن صلی اللہ علیہ وسلم, کافر تو ہوگا جو پیارے نبی کے اہل بیت کا دشمن ہے, کافر تو ہوگا جو پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب اور آپ کے ساتھیوں کا دشمن ہے. کیوں؟ ان سے راضی ہونے کا اعلان تو میرے اللہ نے کیا, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, ان سب سے اللہ راضی ہوا, یہ سب اللہ سے راضی ہوئے. مگر مولوی صاحب کہتے ہیں میری پریشانی اس وقت ختم ہوئی جب میں نے خمینی کی کتاب الحکومہ الاسلامیہ پڑھی, اس کے اندر اس نے لکھا کہ 12 اماموں کا مقام کیا ہے. خمینی اپنی کتاب میں 12 اماموں کا مقام بیان کر رہا, جس کو نقل یہی مولوی صاحب اپنی کتاب میں کر رہے. خمینی لکھتا ہے امام کو وہ مقام محمود اور بلند درجہ حاصل ہے, ایسی تکوینی حکومت حاصل ہوتی ہے کہ کائنات کا ذرہ ذرہ اس کے حکم اور اقتدار کے سامنے سرنگو رہتا ہے. کائنات کا ذرہ ذرہ کس کے سامنے سرنگو ہوتا ہے؟ کائنات کے ذرے ذرے پر کس کا حکم چلتا ہے؟ یہ اہل ایمان کا عقیدہ ہے. خمینی کا عقیدہ کیا ہے کہ کائنات کے ذرے ذرے پہ امام کا کنٹرول اور امام کی حکومت ہوتی ہے, اور وہ ذرہ ذرہ تابع فرمانی امام ہوتا ہے. خمینی مزید لکھتا ہے, ہمارے مذہب شیعہ اثنا عشریہ کے ضروری اور بنیادی عقائد میں سے یہ عقیدہ بھی ہے کہ ہمارے آئمہ معصومین وہ 12 امام, ان کو وہ مقام و مرتبہ حاصل ہے جس مقام و مرتبہ تک کان کھولیے گا اللہ کے واسطے. اے سوئی ہوئی سنیت, اللہ کے لیے اپنے سینے میں غیرت توحید کو دوبارہ جگانا. جن کی آنکھوں میں یہ رافضی ہیرو بنتے ہیں وہ خمینی کی اس عبارت کو بار بار سنیں. خمینی لکھتا ہے, ہمارے 12 اماموں کو
آئمہ معصومین کو وہ مقام اور درجہ حاصل ہے جس مقام تک نہ کوئی مقرب فرشتہ پہنچ سکا نہ اللہ کا بھیجا ہوا رسول پہنچ سکا. بارہ امام کو وہ شان ملی جو پیارے انبیاء کی جماعت کو نہیں ملی، اللہ کے ملائکہ کی جماعت کو بھی نہیں ملی. اب شیعہ کے امام جو نبیوں اور رسولوں سے بھی بلند مقام کے حامل ہیں، ان کے آخری امام جس کو بارہواں امام کہا جاتا ہے، جو گیارہویں امام حسن عسکری کا بیٹا بتاتے ہیں اور کہتے ہیں بچپن میں ہی ایک غار کے اندر چھپ گیا تھا اور ان قریب ظاہر ہوگا، ان کے ظاہر ہونے تک ان کے نائب کے طور پہ کوئی شیعہ مجتہد امام کا کار امامت ادا کرے گا. چنانچہ ایران کے در و دیوار پہ لکھا ہوا آپ کو یہ نعرہ نظر آیا جو مولوی صاحب نے پڑھ کے اپنی کتاب میں لکھا، خدایا خدایا تا انقلاب مہدی خمینی را نگاہ دار. اے اللہ جب تک مہدی نہیں نکلتا اس انقلاب تک خمینی کو زندہ رکھنا. کیوں؟ خمینی بارہویں امام کا نائب بن کر اب ایران پہ حکومت کر رہا ہے. خمینی جو انقلاب لائے اسے ایران میں ظہور مہدی کا پیش خیمہ ثابت کیا گیا. پھر اس کے لیے ایران کے آئین کے اندر ولایت فقیہ کا ایک منصب رکھا گیا، اور جو شخص اس منصب پہ فائز ہوگا وہ شخص ایران کے صدر، ایران کے وزیر اعظم سے بڑھ کر مقام رکھنے والا. بلکہ صرف یہ نہیں، بلکہ امام غائب کا نمائندہ ہی نہیں بلکہ نبوت کے سارے اختیارات کا حامل بھی ہوگا. یہ خبر ہمیں اسی مولوی صاحب کی کتاب سے ملی. خمینی اپنی کتاب الحکومہ الاسلامیہ میں مزید لکھتا ہے، جب کوئی مجتہد جو صاحب علم ہو، عادل ہو، حکومت کی تشکیل و تنظیم کے لیے اٹھ کھڑا ہو، اس کو معاشرے کے معاملات میں وہ سارے اختیارات حاصل ہوں گے جو نبی کو حاصل ہوتے ہیں. وہ سب لوگوں پر اس کی سماع و طاعت واجب ہوگی، اور یہ صاحب حکومت فقی حکومتی نظام عوامی سماجی مسائل کی نگہداشت اور امت کی سیاست کے معاملات میں اسی طرح مالک و مختار ہوگا جس طرح نبی اور امیر المومنین سیدنا علی مالک اور مختار ہوا کرتے تھے. اسی لیے ایران کی دیواروں پہ لکھا ہے خمینی کا دشمن کافر ہے. مولوی صاحب اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 38 پہ شیعہ سے سوال کرتے ہیں، یہ سوال بھی ہمارا نہیں، اسی مولوی صاحب کا ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون. اللہ سے دعا ہے اللہ ان دلوں میں ایمان کی غیرت کو ایسے پختہ فرما دے کہ ایمان کو سمجھنے کے بعد پھر وادی کفر کی طرف نہ لوٹے. ہمارے دل میں ایمان کو اتنا محبوب کر دے اے اللہ کہ انسان کو موت اچھی لگے، کفر میں جانا اچھا نہ لگے. یہ مولوی صاحب اپنی کتاب میں سوال کرتے ہیں کہ تم خمینی کے دشمن کو بھی کافر کہو اور ہم سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کے بابا سیدنا ابوبکر صدیق، سیدہ حفصہ، ان کے بابا سیدنا فاروق اعظم اور امام کائنات کی دو بیٹیوں کے خامن سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ورضا، ان کے دشمنوں کو کیا کہیں؟ ایک بندہ خمینی سے دشمنی کرے تم کہتے ہو یہ کافر ہے کیونکہ خمینی کا دشمن ہے. ہم مانتے ہیں خمینی تمہارا امام تھا، تم اپنے امام کے دشمن کو کافر کہتے ہو. ہمارے سوال کا تو جواب دے دو، جو ابو بکر کو کافر کہے، عمر عثمان کو، امیر معاویہ کو، ابو سفیان کو، سیدہ عائشہ کو، سیدہ حفصہ کو رضوان اللہ علیہ مجمعین کافر کہے، اس کو کافر کہنے کا حق اہل سنت کے پاس تمہارے بنائے ہوئے قانون کے مطابق ہے یا نہیں؟ اگر خمینی کا دشمن کافر ہے تو ابو بکر کے دشمن کو کیا کہیں؟ اس کو بھائی کہے؟ اس کو سینے سے لگائے؟ اس کے ساتھ پیار و محبت کی پینگیں بڑھائے؟ تم اپنے کل کے پیدا ہونے والے کے امام کے دشمن کو کافر کہو، اس کو کافر کہنے والے کو کافر کا معاملہ نہیں ہے. جو خمینی کو کافر کہے وہ کافر نہیں، جو اس کا دشمن ہو، صرف دشمنی خمینیت پہ اس پہ کفر کا فتویٰ لگانے والوں ہم اسے کیا کہیں؟ جو ابو بکر کے ایمان کا انکار کرے، عمر عثمان کے ایمان کا انکار کرے، محمد کریم کی صحابہ کی پوری جماعت کے ایمان کا انکار کرے. افسوس آج آپ کی غیرت کا مولوی صاحب کیا ہوا کہ اسی ایران اور اسی خمینی کے دیس کی حفاظت کے لیے لڑنے کٹنے مرنے کی بات کرتے ہو، ان کے دیس کی حفاظت کے لیے اپنا خون بہانے کی بات کرتے ہو، حالانکہ سنیت کان کھول کے اس روایت کو سن لے، اور حضرت جی آپ بھی سن لو، رافضیت
رافضیت کا عقیدہ ان کی اپنی کتابوں میں موجود ہے فروع کافی کے اندر یہ روایت موجود ہے ارتد الناس بعد النبی الا ثلاثہ اور ایک روایت میں اربع تین یا چار صحابہ کے علاوہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد سارے صحابہ پھر کافر ہو گئے تھے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ مولی صاحب ان اہل شرک جھرمٹ میں ان کے سٹیج پہ کھڑے ہو کر کہتے ہیں بھئی آپ اپنے آپ اس کے اختلافات کو نہیں مٹا سکتے صاحب بات کہتا ہوں یہ فروعی اختلافات ہیں جو صدیوں سے چلے آ رہے ہیں آج ہمیں اس بات کی بھئی آپ کے اختلاف نہیں مٹ سکتے اگر کسی کے دل میں ایمان کی غیرت کا ایک ذرہ بھی باقی ہے تو میں اللہ کے لیے اس ہاتھ باندھ کے اس سے سوال کرتا ہوں کیا رافضیت اور اہل سنت کے اختلافات فروعی اختلافات ہیں کیا یہ اختلاف اس نوعیت کے ہیں کہ ہاتھ کو سینے پہ باندھا جائے یا ناف کے نیچے کیا یہ مسائل کے اختلاف ہیں یا ایمان کا اختلاف ہے عقیدے کا اختلاف ہے توحید کا اختلاف ہے قرآن کی حقانیت کا اختلاف ہے محمد کے صحابہ کے ایمان کا اختلاف ہے آپ کو اتنے بڑے بڑے ایمانی اختلاف فروعی مسئلے نظر آتے ہیں بے بصیرتی پہ ہم اللہ کی پناہ میں آتے ہیں آئیے ہم آپ کو بتائیں کہ یہ اختلاف کیا ہے سنیے یا تو یہ سبق آپ کو بھی تھا کیوں بھلا دیا نہیں جانتے سنیے ہم دوبارہ یاد کروا دیتے ہیں شیعت علی کو اللہ کہتی ہے لال شہباز کلندر کی درگاہ پہ اس کی قبر پہ بینر لگا ہوا جہاں لکھا ہوا علی اللہ ہے علی کو عربی میں اللہ کہتے ہیں اردو میں معبود کہتے ہیں ہندی میں بھگوان کہتے ہیں فارسی میں خدا کہتے ہیں انگلش میں گاڈ کہتے ہیں اہل سنت اللہ کے علاوہ کسی اور کو اس نام سے جانتے پہچانتے یہ فروعی اختلاف ہے دنیا کے مال و دولت کے لیے شہرت کے لیے کیا انسان اس طرح بھی ایمان کو بیچ دیتا ہے ہمیں اس کی خبر نہ تھی مزید سنیے ان کا کیا عقیدہ ہے وہ علی کو مشکل کشا کہتے ہیں حاجت روا کہتے ہیں بادلوں پہ سواری کر کے بارش برسانے والا سمجھتے ہیں کائنات میں تصرف کرنے والا مانتے ہیں عالم الغیب مانتے ہیں صرف یہ ہی نہیں ان کا ایک مجرم آ کر کہتا ہے حسین تو شریف ہے حسین تو پاکیزہ ہے حسین تو بہت بڑا ہے حسین انت اکبر من اللہ اکبر تو اللہ سے بھی بڑا ہے يا حسين انت شريف يا حسين انت نظيف يا حسين انت كبير اكبر من الله اكبر والصلاة يا حسين انت كبير اكبر من الله اكبر والصلاة يا ايها الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز یہ فروعی اختلاف ہے یہ ٹھنڈے پیٹوں ہضم ہونے والا اختلاف ہے قادیانی کا کیا قصور تھا
مرزا پہ کیوں زبانیں چلاتے ہو، اس پہ کیوں تحریریں لکھتے ہو؟ ارے یہود و نصارہ کیا کیا قصور، انہوں نے تو صرف عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہا، عیسیٰ کو اللہ سے بڑا تو نہیں کہا؟ یہودیوں نے عزیر کو اللہ کا بیٹا کہا، عزیر کو اللہ سے بڑا نہیں کہا، اور یہاں کہا جا رہا ہے مجرم کہتا ہے حسین انت اکبر من اللہ اکبر، تو بڑا ہے اللہ اکبر سے بھی بڑا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ رافضیت قرآن حکیم کو جس کے بارے میں مالک کا اعلان ہے ذالک الکتاب لا ریب فی، یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر شک کی گنجائش، اس میں کوئی تبدیلی اضافہ کمی نہیں ہو سکتی۔ ایک مستشرق نے بحث شروع کی قرآن کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے، اور جب وہ اس صورت پہ پہنچا جہاں ابو لہب کی مذمت کی گئی، تبت یدا ابی لہب و تب، پھر اس نے تحقیق کی کہ اس صورت کے نازل ہونے کے بعد ابو جہل ابو لہب کتنے عرصے تک زندہ رہا، اس صورت کے نزول کے بعد ابو لہب کتنے عرصے تک زندہ رہا، جب تاریخ کے اوراق سے اسے جواب ملا کہ اس صورت کے نازل ہوتے ابو لہب فوراً نہیں مرا تھا، اس کو زندگی ملی تھی، تو کہنے لگا اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں مسلمان ہوتا ہوں، مجھے یہاں سے ایمان قرآن کی حقانیت سمجھ آ گئی ہے، اگر کفار مکہ نے اس قرآن کو جھوٹا ثابت کرنا تھا، اس قرآن کی آیت میں ابو لہب کو جہنمی کہا گیا، اگر وہ مسلمان ہو جاتا کلمہ پڑھ لیتا تو قرآن جھوٹا ہو جاتا، وہ کلمہ نہیں پڑھ سکا کفر پہ ہی مرا، قرآن کی آیت سچی ثابت ہوئی، وہ چاہتا اس کو جھوٹی ثابت کرنا تو کوئی موقع تو تھا، اگر یہ محمد کریم کے اپنے ہاتھوں کی لکھی ہوئی بات ہوتی میں گواہی دیتا ہوں یہ اللہ کا کلام ہے، اور کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ اس قرآن حکیم کے بارے میں رافضیت کا عقیدہ ہے کہ اصل قرآن میں 17,000 آیات ہیں، موجودہ قرآن میں 6,600 کچھ آیات ہیں، یہ قرآن تبدیل شدہ ہے۔ رافضیت نہ اللہ کی وحدانیت پہ ایمان رکھتی ہے، نہ محمد کریم کی عظمت پہ ایمان رکھتی ہے، نہ صحابہ کے ایمان کو تسلیم کرتی ہے، نہ امہات المومنین کی عظمت عصمت پاکیزگی کو تسلیم کرتی ہے، نہ قرآن کی حقانیت کو تسلیم کرتی ہے۔ مولوی صاحب ابھی بھی قوم کو گمراہ کرو گے، یہ اختلاف جو ہے فروعی اختلاف ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، آؤ سنیت کے عقیدے سنو، سنی اللہ کو وحدہ لا شریک مانتے ہیں، اللہ کو مشکل کشا حاجت روا سمجھتے ہیں، غیب کی ساری کنجی اپنے اللہ کے لیے مانتے ہیں، سیدنا علی کو سیدنا حسن کو سیدنا حسین کو رضوان اللہ علیہ اجمعین ہم اللہ کا ولی سمجھتے ہیں، اللہ کے عبادت میں شریک نہیں سمجھتے، محمد کریم کو آپ کے تمام صحابہ کو آپ کے اہل بیت کو آپ کی آل اولاد کو جنت میں اعلیٰ ترین مقام پہ فائز مانتے ہیں، پیارے نبی کی پاکیزہ زوجات کو بیویوں کو مومنوں کی ماؤں کو پاکیزہ سمجھتے ہیں، کیونکہ جو پاک ہوتا ہے اس کا بستر بھی، محمد پاک تھے ان کا بستر ناپاک، ناپاک تو وہ گندی زبان ہے جو محمد کے پاک بستر پہ دراز ہوتی ہے، پلید تو اس کا سینہ ہے جس سینے میں عائشہ کا بغض ٹھاٹھے مارتا ہے، اور اگلے جہاں تو جو ہونا ہے سو ہونا ہے، ہر سال اللہ ان کو اس سینے کو اسی دنیا میں لہو لہان کرواتا ہے، یہ ان کے عذاب کی نشانی نہیں ہے، لیکن آپ ان تمام اختلافات کو جو ایمان کے عقیدے کے اختلاف ہیں، فروعی مسائل کے اختلافات کہہ کے اہل ایمان زندہ ہیں، آپ کے دھوکے کا شکار نہیں ہو سکتے۔ مولوی صاحب کہتے ہیں جب میں دیکھتا ہوں کہ بم دھماکہ کرنے والا دھماکہ کرنے آتا ہے، اس کا مقصد تو ایک ذاکر کو مارنا ہے، ان کی بات کو روک کے پہلے میں یہاں پہ اہل سنت کا عقیدہ اہل الحدیث کا عقیدہ اور موقف بیان کر دوں، یہ دھماکے جو مسجدوں میں ہوں یا امام باڑوں میں ہوں یا کسی اور کی اقلیت کی اقلیت کی عبادت خانوں میں ہوں، اسلام اس سے بری ہے، اسلام اس سے بری ہے، نہ عیسائیوں کے گرجوں کے اندر حملے کرنے کی اسلام اجازت دیتا ہے، نہ نان مسلم کی عبادت گاہوں کو دھماکوں سے اڑانے کی اسلام اجازت دیتا ہے، نہ مسجدوں اور مدرسوں کے اندر معصوم بچوں کو ذبح کرنے کی اسلام اجازت نہیں دیتا، یہ تمام اعمال غیر اسلامی ہیں،
ان کا اسلام سے کوئی رشتہ نہیں ہے، یہ کوئی ثواب کے عمل نہیں ہے۔ ایک بندہ اگر وادی کفر میں چلا گیا اس کو سزا بھی دینی ہے تو وقت کی اسلامی حکومت کے ذمہ ہے، مسلمان حکومت اس کو سزا دے گی۔ یہ فتنے کا دروازہ ہے کہ آپ اٹھ کر ایک کو مار دیتے ہیں، وہ دو کو مارتا ہے، آپ چار کو مارتے ہیں، وہ آٹھ کو مارتا ہے، اور ملکوں میں فساد اور دنگا برپا ہو جاتا ہے۔ اس چیز کا نام اسلام اور نہ ہی یہ اسلام کی دعوت ہے، نہ یہ اسلام کا منہج ہے، نہ یہ اہل الحدیث کا موقف ہے۔ ہم اس جنگ و جدال کو، اس قتل و غارت کو فتنہ قرار دیتے ہیں اور برات کا اظہار کرتے ہیں۔ ہم کسی کے غلط عقیدے کو ضرور کہیں گے، یہ غلط ہے، یہ قرآن کے خلاف ہے، یہ حدیث کے خلاف ہے، لیکن عوام کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ اپنے ہاتھ کے اندر اسلحہ اور بم اور دھماکے اٹھا کر نکل پڑے اور ایک دوسرے کے قتل و غارت کا خون بہا دے۔ یہ تو فتنہ ہے جس سے اہل سنت نے منع کیا ہے، یہی اہل سنت کا اعتدال والا موقف ہے۔ لیکن یہ اعتدال کا موقف اپنی جگہ پہ قائم ہے، اس کی آڑ میں کسی مجرم کے جرم کو چھوٹا کر کے نہیں دکھایا جا سکتا۔ یہ مولوی صاحب کہتے ہیں کہ دھماکہ کرنے والا جب دھماکہ کرنے آتا ہے، مقصد تو اس کا ذاکر کو مارنا ہے، ذاکر بیچارے نے کیا بگاڑا ہے؟ ہم نے پہلے وضاحت کر دی کہ اس طرح امام باڑوں میں حملے، مسجدوں میں حملے، مدرسوں میں بچوں کے گلے کاٹنے، مارکیٹوں کو آگ لگانی، بازاروں کو چلانا، معصوم مسلمانوں کو ذبح کرنا، معصوم مسلمانوں کو زندہ جلانا، یہ اسلام نہیں، یہ اہل بیت کا منہج نہیں، یہ سیدنا حسن حسین کی دعوت نہیں، یہ حسن حسین کے نانا کا پیغام نہیں، یہ تمام چیزیں اسلام سے کوئی تعلق نہیں رکھتی۔ لیکن اس کی آڑ میں شرک کے دعات کو بیچارہ ذاکر کہنے کی بھی اجازت ہم لڑکے خواب میں قسم ہے، آج میں دیکھتا ہوں، جب میں دیکھتا ہوں بم دھماکے والا دھماکہ کرتا ہے اور اس کا مقصد تو چلو کسی ذاکر کو مارنا ہے، کوئی ذاکر کو چارے میں کیا بگاڑا، اس کی کیا ہے، چارے ذاکر نے کیا بگاڑا ہے؟ آؤ حضرت جی، آپ کی آنکھوں پہ پڑی ہوئی مفادات کی سیاہ چادر کو تار تار کر کے میں آپ کے کانوں کے سریے، آپ کے دل کے اندر ان ذاکروں کا کفر پہنچاؤں جنہوں نے اسلام کے ہر مسئلے پہ کلہاڑی چلائی ہے۔ آئیے سنیے یاسر خبیث کا کلپ آپ نے دیکھا کہ وہ ایک سنی کو رافضی کرنے کے لیے کلمہ پڑھاتے ہوئے ابو بکر، عمر، عثمان، عائشہ اور حفصہ کو نعوذ باللہ جہنمی قرار دے رہا ہے، یہ ابھی بھی بیچارہ ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دوسرا ذاکر حسین کو اکبر من اللہ اکبر کا لقب دے رہا ہے، یہ ابھی بھی بیچارہ ہے؟ اس کو بیچارہ کہا جائے گا کہ یہ کہتا ہے نعوذ باللہ اللہ چھوٹا ہے اور حسین اللہ سے بھی بڑے ہیں؟ ایک مجرم کہتا ہے اور میں اس کے اس کفر کو نقل کرنے سے پہلے پھر اپنے اللہ سے معافی مانگتا ہوں، اللہ نقل کفر کفر نہ باشد، تیری عزت کی قسم آج اہل شرک کے اوپر محبت اور پیار اور احترام کی ایسی چادریں چڑھائی جا رہی ہیں، ان کو امت کا رہبر مذہبی رہنما بنا کر اہل سنت کی معصوم عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ اے اللہ، اگر ان کے سیاہ چہروں سے ان گندی چادروں کو بے نقاب کرنا مقصود نہ ہوتا، میں اس مجرم کے جرم کو کبھی اپنی زبان پہ نہ لاتا۔ یہ مجرم کہتا ہے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اگر اللہ کو موت آئے گی تو حسین کو موت آئے گی، اگر اللہ کے لیے فنا ہے تو حسین کے لیے فنا ہے، وگرنہ حسین کے لیے فنا۔ الله تعالى احيا الوجود كله بدم الحسين بكربلاء، تقرأ زيارة ليث النصف من شعبان بمفاتيح الجنان، ماذا يخاطبه الإمام الصادق عليه السلام؟ أشهد أنك قتلت ولم تمت، وأن برجاء حياتك حيت قلوب شيعتك يا حسين، وأنك وجه الحي الذي لا يموت، لا تموت يا أبا عبد الله. إذا الله يموت يا شيعة الحسين يموت،
إذا الله يا شيعة يفنى الحسين يفنى، لأن الحسين نور الله الأكبر في هذا العالم. كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الله وإنا إليه راجعون. الله کی قسم تیرے اس کفر سے سیدنا حسین بری ہے، سیدنا حسن بری ہے، سیدہ فاطمہ بری ہے، اہل بیت کے ائمہ بری ہے، محمد کریم بری ہے، اسلام بری ہے. تو کفر کا ایجنٹ ہے، یہ رافضیت کا بیج یہودیت کا بیج ہے، جو میرے رب کی توہین کرتے ہوئے بھی گستاخی کرتے ہوئے بھی اس کے باتیں پر بل نہیں پڑتا. کیسے کہہ دیا جائے ذاکر بیچارے نے کیا کیا ہے، اس کا کیا قصور ہے؟ یہ ابھی بھی بیچارہ ہے جو میرے رب کو ایسی گالی دے رہا ہے جو یہودیوں نے نہیں دی. میری بات سخت ہو تو مجھے اللہ کے لیے معاف کر دینا. چندہ مانگنے کے لیے منبر و محراب پہ کھڑا نہیں ہوا، اپنے چہرے کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے رب کے دیے ہوئے علم کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے محمد کے منبر پہ کھڑا ہوا ہوں، اور جانتا ہوں یہاں کھڑے ہو کر حق بولنے والا رب کی جنت میں جائے گا، یہاں کھڑے ہو کے جھوٹ بولنے والے کو جہنم کی لگام پہنا کر جہنم میں بھیجا جائے گا. یہ منبر بڑا خطرناک ہے، اس کو اپنا بھائی کہوں، اس کے ساتھ اختلافات کو کہوں معمولی اختلافات، فروع اختلافات ہے، جو کہتا ہے نعوذ باللہ اگر اللہ پہ موت آئی تو حسین پہ آئے گی، وگرنہ حسین بھی نہیں مرے گا، یہ کفر نہیں تو تاریخ میں کفر کی تعریف تو کر دو. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور قرآن سنیے، کل من علیہا فان، اس رافضی کو سنائیے، اس جیسے عقیدے رکھنے والوں کے کانوں میں پہنچائیے، اس دھرتی پہ جو آیا ہے وہ جانے کے لیے آیا ہے. ارے تم حسین کی بات کرتے ہو، اگر حسین پہ موت نہیں آئی تو کربلا میں کیا ہوا تھا؟ جس کے نام پہ 40 دن تک اپنے سینوں کو پیٹتے ہو، کوفے کے رافضیوں خود بلا کر خود شہید کرنے والے ظالموں، مگر مچ کے آنسو رونے والو، بتاؤ پھر کس کو روتے ہو اگر حسین پر موت نہیں آئی؟ رضی اللہ عنہ ورضا، حسین پہ موت آنا حسین کی توہین نہیں ہے. پیارے علی پر موت آنا سیدنا علی کی توہین نہیں ہے. محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فوت ہو جانا محمد کریم کی توہین، کیونکہ قرآن نے خبر دی ہے انک میت وانہم میتون. اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پہ بھی موت آنی ہے، پوری دنیا نے ہی مر جانا ہے. کون موت سے پاکیزہ پاک ہے؟ اس کی خبر بھی قرآن دیتا ہے، کل من علیہا فان، جو اس دھرتی پہ ہے فنا ہونے والا. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، ہمیشہ کی بقا ہے تو حسین کے رب کے لیے ہے، حسن کے رب کے لیے ہے، علی کے رب کے لیے ہے، محمد کے رب کے لیے ہے، کائنات کے رب کے لیے ہے. اس کے لیے موت، موت مخلوق کے لیے ہے، خالق کے لیے نہیں. اور حسین خالق نہیں ہے، خالقی ایک مخلوق ہے. ایک ذاکر ظالم کہتا ہے، عمران لیاقت اس کا نام ہے، وہ کہتا ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو سولی پہ نہیں چڑھایا گیا، بلکہ شبیہ عیسیٰ کو سولی دی گئی. بات اس کی یہ ٹھیک ہے، لیکن اس پہ استدلال کرتے ہوئے اگلا جو جملہ کہہ رہا ہے وہ کفر کا انتہائی ناپاک جملہ ہے. یہ سن کے سوچنا مولوی صاحب، کیا یہ بیچارہ ہے؟ اس بیچارے کا کوئی قصور نہیں ہے. کہا جب عیسیٰ علیہ السلام کو سولی نہیں دی گئی، شبیہ عیسیٰ کو، مثل عیسیٰ، ایک شخص پہ شبیہ ڈال دی گئی، پرچھاواں ڈال دیا گیا اور اس کو سولی دی گئی، کہا اسی طرح حسین کو کربلا میں ذبح نہیں کیا گیا، شبیہ حسین کو ذبح کیا گیا، وگرنہ کس میں جرت ہو، کس میں جرت تھی کہ موت و حیات کے خالق و مالک حسین کو ذبح. معصوم کی پوشیدہ تدبیر کی انتہا کا نام ہے بسم اللہ. جہاں اگر اللہ تعالی کی آواز ہے تو درد دینے کے لیے کون جناب زینب کے سر سے چادر اتار سکتا ہے؟ وہ تو ثانیہ زہرا ہے، وہ تو علی کا لہجہ ہے، وہ تو پاک بطول ثانی ہے، وہ تو ام الکتاب ہے، وہ خود ایک ایسی امامت مطلقہ ہے کہ جہاں جب کوئی امام بولتا ہے تو دوسرا امام خاموش ہوتا ہے. یہ مالک کا راز ہے، اگر علی بولیں گے تو حسن خاموش رہیں گے.
اگر حسن بولیں گے تو حسین خاموش رہیں گے، اگر حسین بولیں گے تو سید سجاد خاموش رہیں گے. یہ کیا بات ہے کہ جب جناب زینب خطبہ دیتی ہیں تو بھی سید سجاد رب کا ایدام خاموش ہے؟ تو مجھے بتانا ہے کہ یہ بطول پاک کا ضرور ہے، یہ امول کتاب ہے، جو رب ہے. تو اس بات کو لوگ کیوں نہیں تسلیم کر رہے کہ جب جیزس کرائسٹ کے لیے کہتے ہیں کہ صلیب پر حضرت عیسیٰ نہیں تھے، ان کی شبی تھی، تو کیوں نہیں سمجھ میں آتی بات کربلا میں کسی نے مولا حسین کو سوا نہیں کیا ہے اس کی شبی کو؟ کربلا میں مولا حسین سوا نہیں ہوئے، امام حسین کی شبی سوا ہوئے. کسی کی ضرورت ہے جو موت اور حیات کے خالق کو ذبح کر رہے ہیں؟ اور وہ شبی اتنی طاقتور تھی حسین کی، اللہ اکبر، وہ شبی اتنی طاقتور تھی کہ نوک نزا پر قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں. اگر سیدنا حسین کربلا میں شہید نہیں ہوئے تو یہ سارا تمہارا ٹوپی ڈرامہ کس بات کا ہے؟ یہ امت کا بیڑا غرق کیوں کرتے ہو پورے محرم کے اندر؟ وہ تو سب جھوٹ تھا، سولی کسی اور کو شبی کو چڑھی تھی نا، سیدنا حسین کو تو اللہ نے اٹھا لیا ہوگا. کاش شبی ہے حسین شہید ہوئی، وگرنہ کس میں جرت تھی موت و حیات کے خالق کو ذبح کر سکے؟ اور قرآن ہمیں خبر دے رہا ہے موت و حیات کا خالق کون ہے، آئیے سنیے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، سورۃ ملک ہے 29واں پارہ. مالک فرماتے ہیں الذی، اللہ وہ ذات ہے، خلق الموت، جس نے موت کو پیدا کیا، حیات کو پیدا کیا. موت و حیات کا خالق حسین نہیں ہے، حسین کا رب ہے. تم رب کی صفات رب کے بندوں میں بانٹتے ہوئے تھوڑا سا بھی نہیں شرماتے کہ تم نے بھی مر کے اسی اللہ کے پاس جانا ہے؟ کیا منہ دکھاؤ گے؟ ایک ظالم کہتا ہے علی بھی ازل سے ہے اور بابا لال شہباز کلندر بھی ازل سے ہے. پتہ نہیں ان کی بریک بھی کہیں لگے گی یا نہیں لگے گی. پہلے حضرت علی کو اللہ کی شان دیتے رہے، پھر حسین کو اللہ کی شان دیتے رہے، اب بابا لال شہباز کلندر کو بھی سیدنا علی والی شان اور اللہ والی شان مل رہی ہے. کہتا ہے علی بھی ازل سے، قلندر بھی ازل سے، جہاں ظہور ہوا قدرت کا، عزت کا، اللہ کا، اسے علی اللہ کہتے ہیں. جہاں اللہ کی قدرت کا ظہور ہوا اس کو علی اللہ کہتے ہیں، اور جہاں علی کے نور کا ظہور ہوا اسے قلندر کبریا کہتے ہیں. علی بھی ازل سے ہے، قلندر بھی ازل سے ہے، میں قلندر کی چھاؤں میں کہتا ہوں علی اللہ ہے. یہ ابھی بھی بیچارہ ہے، ابھی بھی اس نے کفر نہیں کیا، ابھی بھی یہ قرآن کی آیات کا انکاری نہیں ہے. اور قرآن ہمیں خبر دیتا ہے قل ہو اللہ احد، علی اللہ نہیں ہے، علی اللہ کا بندہ ہے، علی اللہ کا سوالی ہے، علی اللہ کے در کا منگتا ہے، علی اللہ کا ولی ہے. مانتے ہیں لیکن وہ اللہ، اور جو علی کو اللہ کہے ہم اس کو مومن مان سکتے؟ ارے یہ جرم تو ابو جہل نے نہیں کیا تھا، کہا تھا اس نے فد کو یہ اللہ ہے، سوا کو یہ اللہ ہے، یا اس کو کہا ہو یہ اللہ ہے، حبل کو کہا ہو ہمارا حبل اللہ ہے، وہ تو کہا کرتا تھا ہا اولائی شفعاؤنا عند اللہ، ساڈی سندا کوئی نہیں، اینا دی موڑدا کوئی نہیں. وہ تو اس وقت کے بابوں کو بھی اللہ نہیں کہا کرتا تھا، جو کنفرم جہنمی اور مشرک اور کافر تھا، وہ بھی کفر کے اس مقام پہ نہیں پہنچا جہاں آج رافضیت پہنچ چکی ہے. ایک ذاکر مزید سیدنا علی کو اللہ کی شان دیتے ہوئے کہتا ہے علی اللہ کی تصویر ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، علی اللہ کی تصویر ہے. قرآن ہمیں خبر دیتا ہے لیس کمثلہ شیء، اللہ کی کوئی مثل نہیں ہے. اتنے کفر اکبر پہ، شرک اکبر پہ ان کو بیچارہ ذاکر کہو گے حضرت جی؟ ایک اور ذاکر کہتا ہے یہ جو 12 امام ہیں نا، اللہ ان 12 اماموں کا رب ہے، اللہ 12 اماموں کا رب ہے، اور یہ 12 امام تمام جہانوں آپ اس نظام کو آگے کون چلائے؟ اولی الامر جب اولی الامر ہوگا تو اب یہ جو نظام کا امر مرکز بن رہا ہے، یہ مقام کیا ہو؟ مقام ربوبیت. اب یہاں مقام ربوبیت کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی رب ہے، یہ بھی ہے، فرق یہ ہے وہ ان کا رب ہے یہ عالم.
خبر دیتا ہے الحمدللہ رب العالمین ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جو رب ہے سارے جہانوں کا سارے منگتے ہیں فقیر ہیں کلاش ہیں بارہ امام اللہ کے در کے سوالی بارہ امام اللہ کے در کے منگتے بارہ امام اللہ کے در کے محتاج اللہ دے تو یہ کھائے اللہ نہ کھلائے تو یہ کھا ارے تم بارہ اماموں کی بات کرتے ہو ہمیں حدیث محمد رسول اللہ کا واقعہ سناتی ہے گھر سے نکلے تھے بھوک لگی تھی سامنے سے ابو بکر کو آتے ہوئے دیکھا تھا پوچھا تھا ابو بکر گھر سے کیوں نکلا کہا تھا یا رسول اللہ بھوک لگی ہے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں بھوک نے گھر سے نکال دیا ہے ادھر سے دیکھا تو عمر آ رہے عمر کیوں گھر سے نکلے ہو یا حبیب اللہ کھانے کے لیے گھر میں کچھ نہیں ہے بھوک نے تنگ کر کے گھر سے نکالا ہے شاید کسی مسلمان کے گھر سے کھانا مل جائے کہا میرے ساتھی ہو جس چیز نے تم دونوں کو نکالا ہے اسی نے محمد کو بھی نکالا ہے خندق کا میدان ہے صحابی آتا ہے بطن سے کپڑا اٹھاتا ہے کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھوکا ہوں پیٹ ساتھ نہیں دے رہا بھوک کی وجہ سے پتھر باندھ رکھا ہے میرے آقا تیری عزت پہ قربان ہو جائیں میرے ماں باپ اپنے بطن سے کپڑا اٹھا کر کہا میرے صحابی تو نے ایک باندھا ہے تیرے آقا نے دو باندھے ہیں تم بارہ اماموں کی بات کرتے ہو کہ یہ جہنوں کے رب ہیں ارے محمد کا رب بھی اللہ اماموں کا رب بھی اللہ پیروں کا رب بھی اللہ ولیوں کا رب بھی اللہ انسانوں کا رب اللہ ملائکہ کا رب اللہ جنوں کا رب اللہ درختوں کا رب اللہ دھرتی کا رب اللہ چاند سورج کا رب اللہ ساری کائنات اس اللہ کے سامنے منگتی ہے وہ اللہ کسی کا محتاج ان کو بھی کہا جائے گا یہ بڑے بیچارے بے قصور سے ہیں ان بیچاروں کا کیا قصور ہے ایک ذاکر ظالم ایک ٹی وی پروگرام میں پاکستان میں بیٹھ کر پوری دنیا کے سامنے لائیو پروگرام ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہے اور اس میں مسلمانوں کے ماموں پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ کے بھائی امیر معاویہ کاتب وحی قرآن لکھنے والے ان امیر معاویہ کو گالی دیتے ہوئے کہتا ہے کہ امیر شام وقت کا سب سے بڑا فاسق اور فاجر سب سے بڑی قربانی امام حسن نے دی جب انہوں نے امیر شام کے ساتھ جو کہ وقت کا سب سے بڑا فاسق اور فاجر تھا ہمارے عقیدے کے مطابق آپ نے اس کے ساتھ جان لگا تھا معاہدہ کر پڑا تھا اس نے لیکن میں ہمارے یہ قرآن کی نس کا انکاری کافر ہے جو محمد کریم کے صحابہ کو فاسق اور فاجر کہتا ہے یہ مجرم کہتا ہے ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کر امیر معاویہ کی شان میں توہین کرتے ہوئے کیا اس ذاکر کو بھی بیچارہ اور بے قصور مان لیا جائے گا ایک اور ذاکر کی من گھڑت گفتگو سنیے ان کے پاس کبھی دلیل نہیں ہوتی قال اللہ وقال رسول سے عاری یہ تو اللہ کی شان ہے اہل سنت کو اللہ نے یہ عزت دی ہے ان کی زبان سے جب بھی نکلتا ہے قرآن حکیم کی آیت نکلتی ہے محمد کریم کی حدیث نکلتی ہے ان مجرموں کے پاس وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ آواز پہ آن دیئے وہ کبھی سنو نا ان کی شان میں غریباں وہ جا کے رو رو کے آواز پہ آن دیئے کتوں پہ آن دیئے پیچھو شیطان کھلوتا بانگ دیندا پیا ہے شیطان آواز لگا رہا ہے دلیل کوئی نہیں کہاں ہے کہاں نہیں آواز پہ آن دیئے آواز پہ آن دی کا واقعہ سنیے کہتا ہے اللہ نے محمد رسول اللہ کو محبوب کہا بھائی یہ سارا قصہ کون سی کتاب میں ہے بیڑا گھر کے دارین میں ہے بٹاک العلوم میں ہے کہاں کون سی کتاب کون سی جلد کہاں لکھی کس نے چھاپی آواز پہ آن دیئے دلیل کوئی نہیں
اللہ نے محمد کو محبوب کہا زمین پہ بھیج دیا بہت سال محمد کریم زمین پہ رہے پھر ایک رات ایسی آئی کہ دل نے فیصلہ کیا اب میں اپنے محبوب محمد کے بغیر نہیں رہ سکتا فوراً جبرائیل کو پیغام رسا بنا کر محمد کے پاس بھیجا کہا محمد تیرے بغیر میرا گزارا مشکل ہے محمد تیرے بغیر مجھ اللہ کا گزارا ناممکن ہے انا للہ و انا الیہ راجعون تعال اللہ عما یقول تیرے بغیر اللہ کا گزارا ناممکن ہے اب میں چاہ رہا ہوں اے محمد تجھے میں نے اپنا محبوب کہا ہے تو اپنا دیدار کروانے کے لیے ایک رات فرش کو چھوڑ دے عرش پہ آ جا میں ہوں عاشق تو ہے محبوب اور محبوب پر واجب ہے جو محبت کرتا ہے جب بلائے جہاں بلائے اس کو آنا پڑتا ہے تو محبوب ہے لہذا میں اللہ چاہتا ہوں تو میرے پاس آ جا میرا دل بہت اداس ہو چکا ہے ایک رات کے لیے آ جا محمد چلے اللہ کے پاس اللہ نے فیصلہ کیا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ نقل کفر کفر نواشے یہ مجرم کہتا ہے اللہ نے فیصلہ کیا نہ میں چہرہ رکھتا ہوں نہ زبان رکھتا ہوں فوراً علی کو وجہ اللہ کہا اللہ کا چہرہ کہا علی کو لسان اللہ کہا اور کہا یا علی فوراً آؤ جلدی جلدی آؤ کہا اللہ کیا بات ہے کہا عرش پہ آ جاؤ میرا محبوب آ رہا ہے تو وجہ اللہ بن کے اس سے کلام کر تو لسان اللہ بن کے اس سے کلام کر علی کو پردے میں بٹھایا محمد رسول اللہ کو سامنے بٹھایا علی لسان اللہ بنے محمد کریم سے کلام کیا اور پھر محمد رسول اللہ زمین پہ آگے کہا حسین یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے کہ جو بھی محبوب ہو اسے عاشق جب بلائے جہاں بلائے محبوب پر جانا واجب ہوتا ہے تو حسین نے اللہ کو اپنا محبوب بنا لیا اللہ نے رسول اللہ کو محبوب بنایا تھا نا اور محبوب کو عرش پہ جانا پڑا اس مجرم کے قول کے مطابق ٹھیک ہے آمنے سامنے بیٹھ کے پردے ہٹا کے علی کو پردے میں رکھ کے بات کر لی تو حسین نے اللہ کو اپنا محبوب بنا لیا کہ جب عاشق محبوب کو بلاتا ہے تو مجبوراً محبوب کو عاشق کے در پہ جانا پڑتا ہے حسین نے اللہ کو محبوب بنا لیا اور اسے کہا میں تجھے بلا رہا ہوں اے اللہ تجھے زمین پہ آنا پڑے گا کربلا وہ جگہ ہے جہاں پہ اللہ آسمان چھوڑ کے زمین پہ اترا کو اپنا محبوب کہا اور حسین نے اللہ کو اپنا محبوب کہا جانتے کہ جس سے محبت کی جائے اس کے لیے ہر شے قربان کی جاتی ہے بات ذہن میں رہے علی نے ایک دن لعاب محمد چوسا حسین نے دو سال لعاب محمد چوسا میں آپ کو نقوی صاحب لعاب محمد کی تاثیر بتانا چاہتا ہوں اللہ نے محمد کو محبوب کہا حسین نے اللہ کو محبوب کہا محبوب کہہ کر عاشق نے اپنے محبوب کو زمین پر بھیج دیا کئی سال وہ زمین پر گزارتا رہا اچانک ایک رات ایسی آئی کہ بے دل نے فیصلہ کیا کہ اب میں اپنے محبوب محمد کے بغیر نہیں رہ سکتا فوراً جبرائیل کو پیغام رسا بنا کر محمد کے پاس بھیجا محمد تیرے بغیر گزارا مشکل ہے تیرے بغیر مجھ اللہ کا گزارا ناممکن ہے میں اللہ چاہ رہا ہوں کہ چونکہ میں نے تجھے اپنا محبوب کہا ہے ذرا دیدار کرانے کے لیے ایک رات فرش کو چھوڑ کر عرش پر تو آ جا ایک رات آپ کیا سن رہے ہیں اور میں کیا پڑھ رہا ہوں ایک سال فرش کو چھوڑ کر عرش پر آ کر اپنا دیدار تو کرا دے میں ہوں عاشق تو ہے محبوب محبوب پر واجب ہے کہ جو محبت کرتا ہے وہ جب بلائے جہاں بلائے جیسے بلائے جانا پڑتا ہے تو ہے میرا محبوب لہذا میں اللہ چاہتا ہوں میرا دل بے اداس ہے میرا دل اداس ہے آ جا ایک رات کو آ جا ایک رات کو آ جا ایک رات کو آ جا شاید بھائی سے لے کے آخری بندے تک توجہ کرنا ایک رات اپنا دیدار کرانے آ جا اب لعاب محمد کا اثر دیکھیے کہ محمد چلا اللہ کے پاس اللہ نے فیصلہ کیا نہ میں دل رکھتا ہوں نہ چہرہ رکھتا ہوں نہ زبان رکھتا ہوں فوراً علی کو اذن اللہ کہا وجہ اللہ کہا لسان اللہ کہا اور کہا یا علی جلدی سے عرض کر میری زبان بن کر ذرا میرے محبوب سے کلام تو کر میری زبان بن کر ذرا میرے محبوب سے کلام کر جملہ میں کہنے جا رہا ہوں دیکھتا ہوں ممتاز آباد کی بارگاہ سے کربلا حسین کی نگری کی چوکٹ کا بوسہ لینے کے لیے کون تیار ہے علی کو لسان اللہ بنا کر پردے میں بلا کر محبوب سے گفتگو کر کے محبوب کو بھیج دیا حسین نے قانون دیکھ لیا کہ جو بھی محبوب ہو اسے عاشق جب بلائے جہاں بلائے توجہ جاگیے آخری بندے تک توجہ ہاتھ بلند کر کے حیداری توجہ فرمائی آپ نے
بیگم صاحب توجہ ہے، یعنی محبوب جب بلائے، عاشق جہاں محبوب کو بلائے، عمران بھائی جب بلائے جہاں بلائے، محبوب پر واجب ہوتا ہے کہ وہ چلا جائے، محبوب پر واجب ہوتا ہے، اللہ کا محبوب تھا محمد، لہذا علی کو لعاب کا اثر یہ ملا کہ ایک دن جس نے لعاب چوسا اللہ نے اسے عرش پر بلایا، حسین نے تو 2 سال تک محمد کے لعاب سے خوراک لی، یہی تو وجہ ہے ایک دن والا فرش کو چھوڑ کر عرش پہ گیا، جس نے 2 سال چوسا اس نے شمس سے کہا حش مشیت کی آنکھوں میں آ کے ڈال کے کہا تو میرا محبوب ہے، تقاضا محبت یہ ہے زمین پر ہوتا رہا، توجہ فرمائیے آپ نے، توجہ ہے اب صاحبان جی، کیا کہا کہ تو ہے میرا محبوب، لہذا تجھے اتر کر، حضن فرمائی، تجھے اتر کر زمین پر آنا پڑے گا، یعنی تاریخ عالم میں کربلا وہ واحد جگہ ہے جہاں جلی، انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس پورے کفریا پیراگراف کو سن کر مولوی صاحب اب بھی کہو گے ذاکر بیچارے کا کیا قصور ہے، جس نے ایک پیراگراف میں دنیا بھر کے کفر کو اکٹھا کر دیا، اللہ کی توہین کرتے ہوئے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عاشق اور معشوق بنا دیا، یہ کوئی انڈین فلم کا سین چلا دیا، عاشق بلا رہا ہے معشوق دوڑتا جا رہا ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، اور میرے اللہ کی یہ توہین کہ اللہ نے کہا اے محمد تیرے بغیر میرا گزارا ممکن نہیں، میں اداس ہو گیا ہوں، تم اللہ کو مخلوق پر رکھ کے سوچتے ہو ظالمو، جو اللہ مجبور ہو جائے وہ اللہ ہو سکتا، وہ رب کسی کی محبت میں مجبور نہیں ہے، نہ کسی سے ڈرتا ہے نہ کسی کی محبت میں، اور اگر ایسی مجبوری محبت میں ہوتی جو نقشہ تم نے کھینچا ہے تو مجھے بتاؤ جب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم احد میں اپنے 70 صحابہ کو شہید با اپنے اللہ سے ہاتھ اٹھا اٹھا کر دعائیں کر رہے تھے، ان ظالموں کی ہلاکت کی بد دعائیں کر رہے تھے، تو قرآن نے یہ کیوں کہا لیس لک من الامر شیء، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا اختیار نہیں، چاہے میں ان کو معاف کر دوں چاہے ان کو عذاب دے دوں، انہوں نے ظلم کیا ہے، اور اللہ کی صفات کا انکار، یہ کہتا ہے اللہ کہتا ہے میرا دل نہیں لگتا میں اداس ہو گیا، نعوذ باللہ میرا گزارا ناممکن ہے، دیدار کے لیے آ جا، یعنی اللہ عرش پہ ہے تو کوئی چیز دنیا میں ایسی ہے جو اللہ سے چھپی بھی ہو، دیدار اسی کا ہوتا ہے نا جو نظر نہیں آ رہا، بھائی کہاں ہو یار اتنے عرصے سے ملے نہیں ہو، دیدار ہی کروا جو، اور جو نظر آ رہا ہو پھر دیدار کروانے کی بات تو ختم ہو گئی، دیدار تو ہو گیا، ارے کیا کوئی چیز نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اللہ کے علم سے باہر ہے، کالی سیاہ چوٹی کالی سیاہ رات میں کالے سیاہ پہاڑ کی جڑ میں بھی چلے تو اللہ اس کو اپنے عرش پہ ہوتے ہوئے دیکھتا بھی ہے، رزق دیتا بھی ہے، اس کے پاؤں کی دھمک کو اپنے عرش پہ سنتا بھی ہے، اور یہ مجرم کہتا ہے کہ اللہ نے کہا نہ میرا چہرہ ہے نہ میرا ہاتھ ہے، قرآن خبر دیتا ہے وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ، میرے رب کا چہرہ ہے، تو جھوٹ بولتا ہے، تو اس لیے انکار کرتا ہے کہ تو اللہ کے چہرے کا تصور لاتے ہی اس کو مخلوق پر تشبیہ دیتا ہے، لیس کمثلہ شیء، اللہ کا چہرہ ہے کیسے ہے، جیسے اس کی شان کے لائق ہے، اسے کسی پہ تشبیہ مخلوق پہ نہیں دی جا سکتی، اللہ کے صفت کلام کا انکار کرنے والے مجرموں تم قرآن کے منکر ہو، قرآن خبر دے رہا ہے وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا، اللہ نے صاف صاف موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا، تو رسول اللہ سے کلام کے لیے علی کو کیوں بلوانا پڑا، پھر یہ جھوٹا قصہ ہے کہاں پہ کہ اللہ کربلا میں اتر آیا، تم ظالموں نے اللہ کو کربلا میں بلا لیا، ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے سیدنا علی اور سیدہ فاطمہ کو کربلا میں بلا لیا، وہ کہتے ہیں رات کا وقت تھا اندھیرا تھا کوئی بھی نہیں صرف عورتیں تھیں پہرے پہ کوئی نہیں تھا، تو ایک بچی نے پوچھا پھوپی زینب سے کہ پہلے تو علی اکبر پہرا دیتے رہے علی اصغر پہرا دیتے رہے چچا عباس پہرا دیتے رہے آج کی رات ہمارا پہرا کون دے گا، تو پھوپی نے کہا کہ پریشان نہ ہو میں پہرا دوں گی، پھوپی زینب پہرے پہ کھڑی ہو گئی، اچانک کیا دیکھتے ہیں اندھیرے میں سے ایک آدمی آ رہا ہے نقاب پوش آ رہا ہے، پریشان ہو گئی کہا آنے والے رک جا یہ فاطمہ کی بیٹیوں کا خیمہ ہے
اندر مرد بھی کوئی نہیں، پردے کا اچھا انتظام بھی کوئی نہیں، تو آگے نہ آنا۔ وہ آنے والا قریب آیا، اس نے اپنا نقاب اٹھایا اور کہا، پریشان کیوں ہوتی ہے، میں تو مولا علی آیا ہوں۔ شام ہو گئی، جو بیتنا تھا بیت گیا، خیمے جلا دیے گئے، ایک خیمہ تھوڑا بچا جس میں سب شہزادیوں کو امام بیمار سیدنا زین العابدین کو لٹا کر ارد گرد بٹھا دیا، فرمایا تم بھی تھوڑا لیٹ لو اور امام زین العابدین آپ سستا لیں۔ شہزادی سیدہ سکینہ اور دیگر شہزادیاں پوچھتی ہیں، پھوپھی جان پچھلی 10 راتیں جو گزری ہیں، 9 راتیں 7 راتیں، اس میں تو جب ہم رات کو سوتے تھے تو بھائی علی اکبر اور بھائی قاسم اور چچا عباس پہرا دیتے تھے، آج رات ہمارا پہرا کون دے گا؟ آج رات پہرا کون دے گا؟ سیدہ فرماتی ہیں کہ بیٹے آج میں خود پہرا دوں گی۔ شہزادیوں کو اونگھا گئی، رات جاگتے جاگتے سیدہ کو بھی اونگھا گئی، ابھی ہلکی سی نیم خوابی ہے، جاگ رہی ہیں، کچھ آنکھ بند ہے، اچانک اندھیرا ہے رات کا، اس اندھیرے میں کسی شخص کو دیکھا کہ خیمے کے قریب آ رہا ہے، پریشان ہو گئی کہ خدا خیر کرے، رات کے اندھیرے میں کون ہمارے خیمے میں آ رہا ہے؟ کوئی مرد بھی نہیں ہے آج حفاظت کرنے والا، کون ہے، کس ارادے سے آ رہا ہے؟ جب وہ قریب خیمے کے دروازے پر آ گئے، پردہ نقاب پوش، سیدہ بی بی زینب پوچھتی ہیں، یہ بطول زہرا کی بیٹیوں کا خیمہ ہے؟ تاجدار کائنات رسول کی بیٹیوں کی جگہ ہے؟ اور پردے کا اتنا اچھا انتظام نہیں، کون ہو خدا کے لیے ہمارے اندر نہ آنا، کون ہو آنے والے؟ وہ پردہ ہٹا کے جواب دیتے ہیں، بیٹا علی، یہ مرتضیٰ آیا ہوں، آج رات آپ کا پہرا دینے آیا ہوں۔ خود پہرا دینے آیا ہوں۔ جب بچے شہزادے لیٹ گئے تو آپ نے شہزادوں شہزادیوں کو گنا، سب کو گنا، تو اس میں سیدہ سکینہ نہیں، بیتاب ہو گئی، پریشان ہو گئی، ہر سم دیکھا، سیدہ سکینہ سلام اللہ علیہ نظر نہیں آتی، آواز دی، سکینہ سکینہ سکینہ، جواب نہیں آ رہا، لبیک، پریشان ہو کے مسترب ہو کے نکل پڑی، رات کا اندھیرا ہے، جب سکینہ کا جواب نہیں آیا تو آواز دی، بھائی حسین بتا سکینہ کو کہاں سے تلاش کروں، حسین بھائی حسین سکینہ کو مل گئی، کہاں سے تلاش کروں؟ یہ آوازیں دے کے پریشان حال پھرتی تھی کہ اچانک لاشا حسین سے آواز آئی، بہن زینب پریشان نہ ہو، سکینہ میرے پہلے میں ہے۔ سیدہ زینب پہنچی تو سیدہ سکینہ امام عالی مقام کے سینے پہ سر رکھ کے پہلو میں آرام کر رہی ہے، جیسے ہر رات آرام کیا کرتی، اٹھا کے پیار سے لے آئی۔ ایک جگہ پہ کہا، سیدہ فاطمہ پہنچ گئی، انہوں نے بچی کو اپنی گود میں لے لیا۔ جب دمشق پہنچے، رستے میں ایک مقام آیا، اس مقام پر پہنچ کر رات کا وقت ہے، قیام ہوا، پھر آپ نے کجاموں میں اونٹنیوں پر شہزادیوں کو گنا، سکینہ پھر نظر نہیں آتی، پھر نظر نہیں، آواز دی، سکینہ سکینہ نہیں ملی، پریشان ہوئی، آپ اتر آئی بیتاب ہو کر۔ پیچھے یہ ہوا تھا کہ سیدہ سکینہ بار بار بابا حسین کا سر اکدر جو دیکھتی تھی، وہ روتی تھی، بابا کا سر دیکھ کے روتی تھی، اور بدبخت جو ساربان تھا وہ جھڑکتا تھا، وہ پھر اور روتی تھی، بابا کو پکارتی تھی، بابا حسین بابا حسین، وہ جھڑکتا تھا۔ اس بدبخت نے اس کا رونا دیکھ کر سیدہ سکینہ کا بازو پکڑ کے جو کھینچا،
تو جھٹک کے نیچے گرا دیا. اوٹنی پر قافلہ چل پڑا, سیدہ سکینہ خوف زدہ ہو کر بے ہوش ہو گئی تھی, اور جب ہوش میں آئی تو قافلہ جا چکا تھا. دوڑتی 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 قافلہ مل نہ سکا, بہت دور گئی تو جب شمار میں نہیں آئی تو سیدہ زینب دوڑی, اور سیدہ زینب دوڑ کر پیچھے پہنچی, دوڑ کر آواز دیتی سکینہ سکینہ. ایک جگہ جا کر رات کے اندھیرے میں کوئی بیٹھا ہوا نظر آیا پردہ پوش, قریب چلی گئی, جا کے پوچھا با پردہ خاتون ہے پردے میں, پوچھا بی بی کون ہے آپ؟ پر آگے دیکھا تو سیدہ سکینہ کو اس خاتون نے گود میں لیا ہوا ہے. پوچھا بی بی اللہ آپ کو اجر دے, یتیموں پہ تو نے احسان کیا ہے, یتیموں پہ شفقت کی ہے, میری سکینہ کی اس صحرا میں تنہائی میں حفاظت کی ہے, اللہ تمہیں اجر دے, بی بی کون ہو؟ انہیں چہرے اقدس سے پردہ اٹھایا, کہا بیٹی زینب تیری ماں فاطمہ ہوں. سکینہ کی رکھوالی کے لیے آئی. سید اللہ تعالیٰ بھی آگے کربلا میں, سیدنا علی بھی پہنچ گئے, سیدہ فاطمہ بھی پہنچ گئے, لیکن ابن زیاد مجرم نے پھر بھی حضرت حسین کو شہید کر دیا. سیدنا علی نے کیوں نہیں بچا لیا اپنے بیٹے کو؟ انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ کہاں کے من گھڑت قصے ہے؟ کہاں, کون سی کالی کتاب پیلی کتاب میں ہے بتا تو دو, آواز پہ یان دیے, پوچھنے کی ضرورت نہیں. اللہ کے بندو, اللہ کے لیے غیرت توحید کو اپنے دلوں سے نہ کھرچو. یہ مولوی صاحب کہتے ہیں جو شخص کلمہ پڑھتا ہے وہ مومن ہے, مسلمان بھی نہیں, ڈائریکٹ مومن. جو کلمہ پڑھتا ہے وہ مومن ہے. مومن کی جان قیمتی ہے, وہ سنی کی جان ہو یا شیعہ کی جان. کہتے ہیں کہ جان قیمتی نہیں, لیکن مسجدوں میں گھس کے بچوں کو ذبح کرنے کی اجازت کیا حسن حسین نے دی ہے؟ کیا سیدنا علی نے دی ہے؟ کیا اہل بیت کی تعلیم ہے؟ کیا آئمہ کی تعلیم ہے کہ تم مسجدوں میں جاؤ, مسجدوں کو جلا دو, مارکیٹوں کو جلا دو, بچوں کو چھوروں سے ذبح کرو؟ ارے تم اہل بیت کے نام پہ بھی کالا دھبا ہو. قرآن کو منکار کرنے والے, قرآن کا انکار کرنے والے بھی مجرم ہو. تمہارا نہ اہل بیت سے رشتہ ہے, نہ اللہ کے رسول محمد رسول اللہ سے رشتہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بہت شوق ہے آپ کو ان کو مومن قرار دینے کا, دیجئے, لیکن ان کی زبانیں ابو بکر, عمر, عثمان, عائشہ, حفصہ کو نعوذ باللہ جہنمی قرار دے رہی ہیں, آپ پھر بھی ان کو مومن مانتے رہیے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں, اللہ ہمیں موت دے دینا, لیکن ہمارے سینے سے غیرت توحید کے مٹنے سے پہلے دے دینا. اللہ ہمیں وہ زندگی نہیں چاہیے جب زندہ تو رہے اس سینے میں ابو بکر, عمر, عثمان, علی, فاطمہ, حسن, حسین کی محبت نہ ہو. وہ زندگی نہیں چاہیے کہ سانس تو لے لیکن ہمارے سانسوں کے ساتھ لا الہ الا اللہ کی تحریک برپا نہ ہو رہی ہو. ہم زندگی مانگتے ہیں وہ جس زندگی میں تیری توحید کا آواز بلند کرتے رہے. ہم زندگی مانگتے ہیں وہ جس زندگی کے اندر, جس زندگی کے اندر تیرے مصطفیٰ کی محبتوں کے چراغ کو جلاتے رہے, اہل بیت کی محبتوں کے جھنڈے گاڑتے رہے, اصحاب رسول اللہ کی عزت ایمان کا دفاع کرتے رہے, زندہ رہے تو اللہ تیرے لیے رہے, موت جب بھی آئے تو اللہ تیرے لیے آئے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. مولوی صاحب مزید کہتے ہیں رافضیت کے سٹیج پہ کھڑے ہو کے کہ عوام میں پیار و محبت ہے, اختلافات تو صدیوں سے چلے آ رہے ہیں, یہ ایسے ہی رہیں گے اور اس وقت ختم ہوں گے جب
بارواں امام امام مہدی آئے گا تب ختم ہوں گے. اللہ نے توفیق دی تو انشاءاللہ یہاں سے اگلے درس میں اپنا موضوع پورا کریں گے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرمائے, اللہ ہمیں زندہ رکھے ایمان پہ رکھے, زندہ رکھے ایمان پہ رکھے, توحید پہ رکھے, لا الہ الا اللہ کی دعوت کو پھیلانے والا, پہنچانے والا, سننے والا, ماننے والا, عمل کرنے والا بنا کے رکھے, زندہ رکھے اس سینے میں صحابہ کی محبت, اہل بیت کی محبت, آل رسول کی محبت باقی رہے, غیرت ایمانی باقی رہے, موت دے اس حال میں دے اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں, موت دے اس حال میں دے, اس حال میں دے اس زبان سے توحید کی آوازیں نکل رہے ہوں اور اہل شرک کے ہاتھوں مدینہ الرسول میں شہادت کی موت پا کے ہم اللہ کی جنتوں کی طرف بڑھ رہے ہوں. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور.